السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله. فقال تعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. تمام تعریفیں اور سب کی بڑائی اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ ہم ایک اللہ کو پہچان کر اس پر ایمان لائیں اور اس کی بندگی اور عبادت میں اپنی زندگی کو گزاریں. اسی غرض کے لیے اس نے آسمان سے اپنی کتابوں کا نزول فرمایا اور ہر قوم و ملت میں اپنے ایک رسول کو انعقاد فرمایا تاکہ اس بنیادی چیز کو لوگوں تک پہنچا دیا جائے، اور بندوں پر اللہ تعالیٰ نے اس طریقے سے اپنی حجت کو پورا کر دیا تاکہ کل قیامت کا دن کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ مجھے نہیں معلوم تھا کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اس کے بعد ان گن بے شمار صلاۃ السلام ہوں اللہ کے آخر نبی حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کو اللہ عز و جل نے ہم سب کے لیے آخری نبی، رحمت والے نبی بنا کر مبعوث فرمایا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس حمد و صلاۃ کے بعد آج رمضان المبارک کی ساتویں شب ہے. چھ روزے ہم نے رکھ لیے، ساتویں شب میں ہم لوگ ہیں اور یہ تفسیر کا درس آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. 1437 ہجری چل رہی ہے. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم نے جو چھ روزے آج تک رکھے ہیں ان روزوں کو اور ہماری تلاوت کو، قرآن پڑھنے کو اور تراویح کی نماز کو، ہماری دعاؤں کو اور ہم میں سے جن لوگوں نے اب تک عمرہ کر لیا ہے ان کی عمروں کو اور دیگر نیک اعمال جو اب تک ہم نے انجام دیے ہیں، اللہ ان تمام ہمارے اعمال کو قبول فرمائے اور اس کا بہتر بدلہ اپنے یہاں عطا فرمائے، آمین. کیونکہ اصل چیز عمل کی قبولیت ہے. عمل کرتے ہیں سب، کرنا چاہیے، لیکن کس کا عمل قبول ہو کس کا نہ ہو یہ بڑا اہم مسئلہ ہے. سلف صالحین یعنی صحابہ اور تابعین، بزرگان دین، یہ لوگ اس بات کی فکر بہت کرتے تھے کہ ہمارے اعمال اللہ تعالیٰ کیسے قبول کرے. ان میں ہم میں ایک بڑا فرق ہے اس دور کے لوگوں میں، سلف صالحین کے لوگوں میں یا سلف صالحین میں اور خلف میں بعد کے لوگوں میں ایک بہت بڑا فرق میں آپ کو بتاتا چلوں. آج لوگ جو ہے عمل کرنے کے پیچھے بہت دوڑتے ہیں، عمل کرو عمل کرو، عمل کی دعوت دی جاتی ہے اور یہ اچھی چیز ہے، عمل کرنا ہی ہے، اللہ نے عمل کے لیے پیدا بھی کیا ہے. عمل کرو عمل کرو، کوئی آدمی عمل کرتا ہے تو اس کو بہت اچھا سمجھا جاتا ہے، بس عمل کرو عمل کرو، نماز پڑھو، روزہ رکھو، صفحہ کرو، قرآن پڑھو، عمرے کرو، حج کرو، ٹھیک ہے، زیارتیں کرو مدینہ کی، دعائیں کرو، صدقہ خیرات کرو، درود پڑھو، عمل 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 پر ابھارا جاتا ہے زیادہ، عمل کی دعوت زیادہ دی جاتی ہے، عمل کیا بھی جاتا ہے. لیکن کم لوگ وہ ہیں
जो इस बात की फिक्र करते हैं कि हम अपने आमाल को इंदल्लाह कैसे कबूल करवाएं, अल्लाह कैसे हमारे रोज़ों को, नमाज़ों को, उम्रे को, हमारे आमाल को कबूल करें, इसकी फिक्र करने वाले या इस तरफ दावत देने वाले कबूलियत आमल कम ध्यान से, पहले इसकी फिक्र ज़्यादा थी, पहले इसकी फिक्र बहुत थी, इसीलिए आप देखिए वहाँ शिर्क नहीं था, इखलास था, वहाँ इत्तेबाए सुन्नत थी। आज के दौर में शिर्क है, अमल भी है शिर्क भी, अमल भी है बिदअत भी है। आपको मालूम है अमल शिर्क के साथ कबूल नहीं होता है, अमल बिदअत के साथ कबूल नहीं होता है। अपने अमल को कबूल करवाने के लिए इन चीज़ों से पाक करना ज़रूरी है। गाड़ी ऐसी नहीं चलती है ज़िंदगी की, हम हर उस चीज़ को अपनी ज़िंदगी से, अपने अमल से, अपने अकीदे से हटाएं जो चीज़ हमारे अमल की कबूलियत में रुकावट बन रही है, और वो सबसे बड़ी चीज़ है। दूसरी चीज़ बिदअत, अल्लाह ताला मुझे और आपको इन चीज़ों को अपने अमाल से हटाने की, अपने अकीदों से हटाने की, यानी शिर्क और बिदअत को और हर रुकावट को दूर करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए, आमीन। पिछला दर्स हमारा दूसरे पारे के अख्ताम तक हुआ, उसके बाद खतीब साहब ने जो है इमाम साहब तारिक साहब ने तीसरा पारा भी पढ़ा, खैर हम तो नहीं थे वहाँ पर, हमारी तो तरावी जुबेल में हुई, तीसरा पारा भी पढ़ा। और आज आपने देखा सूरह आल इमरान की आयतें पढ़ी, बहुत सारी आयतें इमाम साहब ने पढ़ी, यानी चौथा पारा भी पढ़ लिया गया, तकरीबन चौथे पारे के आखिर तक जो है आज की तरावी हुई है। तो तीसरा पारा और चौथा पारा, इसमें जो है सूरह बकरा भी है, सूरह आल इमरान भी है। सूरह बकरा की वो चीज़ें जो बाकी रह गई थी हम आपके सामने भी उसका थोड़ा सा पेश करेंगे, फिर सूरह आल इमरान में क्या चीज़ें हैं जो आज और कल, शायद कल भी जो है उन्होंने, बल्कि कल ही कल शुरू कर दिया था सूरह आल इमरान को, और आज भी उन्होंने बहुत सारी सूरह आल इमरान की आयतें पढ़ी, उसको इंशाल्लाह आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा। तीसरे पारे के जो इब्तदाई आयतें हैं आप जानते हैं, उन आयतों में अल्लाह तबारक व तआला ने पैगम्बरों की फजीलत का जिक्र किया, तिलक रसूल फ़ल्ला से आयत शुरू होती है, तिलक रसूल फ़ल्ला बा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 
بعض پیغمبروں کو بعض پیغمبروں پر فضیلت عطا کی ہے. سارے پیغمبر اللہ کے ہیں، اللہ ہی نے ان کو بھیجا ہے، لیکن بعض کو بعض پر فضیلت حاصل ہے، اور بعض پیغمبروں سے اللہ نے کلام کیا ہے. کیسے؟ موسیٰ علیہ السلام، ٹھیک ہے. اور بعض پیغمبروں کے درجات کو اللہ عز و جل نے بلند کیا. پیغمبروں میں سے جو وہ پیغمبر جن کے درجات بلند ہیں، یا جو بڑے پیغمبر ہیں جن کو فضیلت زیادہ حاصل ہے نصوص کی روشنی میں، جن کو اول العزم پیغمبر کہتے ہیں، وہ کتنے ہیں؟ پانچ. ایک کا نام بتائیے، موسیٰ علیہ السلام. دوسرے کا نام ادھر سے کوئی، کون؟ ابراہیم علیہ السلام. تیسرے کون؟ نوح علیہ السلام. چوتھے بول دیا موسیٰ. عیسیٰ علیہ السلام. پانچویں کون؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پانچویں کون؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کون سے رسول؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم. کون حضور پاک؟ پیارے نبی. کون پیارے نبی بھائی؟ آپ لوگوں سے پوچھو کون ہے نبی حضور پاک. بچے جو ہے سمر کورس کر رہے ہیں ہمارے پاس، معلوم ہے نا، سنڈے سے ویڈنسڈے تک. تو سیرت پڑھاتے پڑھاتے ایک بچے سے میں نے سوال کیا، بچے سے، بیٹے نبی کا نام کیا تھا؟ حضور پاک بولا بچہ. کیا بولا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم. صحیح ہے نام، یہ حضور پاک ہمارے نبی کا نام تھا. بتائیے بھائی، تفسیر سننا ہے نا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پانچ. اب دیکھیں، یہ اول العزم پیغمبر ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو فضیلت عطا کی ہے. اول العزم، نوح علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، ہے نا، ابراہیم علیہ السلام. ان میں بھی سب سے بڑے کون ہیں جن کو امام الانبیاء سید الرسل کہا جاتا ہے؟ کون؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو مشہور نام ہیں، آپ بولو. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو مشہور نام، آپ تو پڑھے سمر کورس میں، ہاں پڑھ رہے ہیں. دو مشہور نام ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، جلدی بولو بیٹے، دو دن سے درس نہیں ہوا یہاں پر. جی نہیں معلوم، یہ تو بچہ
समर कोर्स कितने इतवार पीर मंगल चाहूँगा चार दिन के कोर्स में फ़ायदा। हाँ बताओ बताओ। देखिए मोहम्मद और अहमद दो मशहूर नाम हैं और वो और इसके अलावा नाम हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो कुरान से या हदीस से साबित है शबाश शबाश। देखिए फायदा हो रहा है समर कोर्स का चार दिन का फायदा है। माही हाशिर के नबीसम की हदीस में माही आप लोग बच्चे ने जिक्र किया मोहम्मद अहमद मशहूर दो नाम है हमारे नबीसम के। उसके अलावा और तीन नाम है हमारे नबीसम के जो एक हदीस में जिक्र किए गए हैं। जिस एक हदीस में नबीसम ने अपने पांच नाम जिक्र किए हैं फरमाया मैं मोहम्मद हूँ मैं अहमद हूँ मैं माही हूँ मैं हाशिर हूँ मैं आकिब हूँ। मोहम्मद तारीफ किए हुए अहमद ज़्यादा तारीफ करने वाले आकिब माने आखिर नबी शाबाश। हाशिर सारी दुनिया जिनके कदमों में जमा होगी क़यामत के दिन और माही यानी मिटाने वाले शाबाश। क्या मिटाने वाले हैं कुफ्र और शिर्क मिटाने वाले तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम है। बहरहाल तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अल्लाह ताला ने मुकाम अता किया और रफ़ाना लका ज़िक्र वो मुकाम किसी और पैगम्बर को हासिल नहीं है जैसा कि आप जानते हैं। इसके बाद आपको मालूम है कि आयतुल कुर्सी पढ़ी गई और वो पढ़ते रहते हैं लेकिन तरावी में भी इमाम साहब ने खाली साहब ने आयतुल कुर्सी पढ़ी और आयतुल कुर्सी सबको याद होगी सुनाने की पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है सबको तकरीबन याद है। आयतुल कुर्सी में आयतुल कुर्सी बड़ी अजीम तरीन आयत है कुरान मजीद की बल्कि पूरे कुरान मजीद की सबसे अजीम आयत है क्योंकि उसमें अल्लाह तबारक व तआला के पाँच बड़े अजीम तरीन नाम आए हैं और ये आयतुल कुर्सी वो आयत है कि जिसको पढ़ने से शैतान भाग जाता है वो शैतान जो हमारे लिए जो है दुश्मन है नुकसान पहुंचाता है शर पैदा करता है और जहन्नम का रास्ता हमको दिखाता है उसको भगाने के लिए आयतुल कुर्सी पढ़ने का हुक्म है किसी हदीस में लिखकर लटकाने का हुक्म नहीं। बहुत सारे लोग क्या करते हैं देखिए एक बात में बहुत सारे लोग नहीं अभी कितनी बातें हैं बोलने की क्या क्या बोलेंगे इसलिए शॉर्ट शॉर्ट बोलना पड़ता है सब चीज़ें ठीक है। तीन दिन की तफसीर का दर्स हो रहा है वो भी दो पारे हैं तीसरा पारा चौथा पारा थोड़ा बाकी है अभी लेकिन इतना लंबा है। तो देखिए नुसूस पर अमल करेंगे तो दुनिया और आखिरत में कामयाबी है। क्या मतलब कुरान में जो बात बताई गई है उसको सही समझ कर हम उस पर अमल कर लें इसमें कामयाबी है। हदीस में जो बात बताई गई है उसको सही समझ कर हम उस पर अमल कर लेंगे तो हमारे लिए कामयाबी है। अब हदीस में क्या है आयतुल कुर्सी के बारे में पढ़ो है या लटकाओ है पढ़ो आयतुल कुर्सी पढ़ने से शैतान भाग जाता या लिख के लटका लेने से सिंपल बात क्या है प्यारे नबी ने क्या फरमाया। अब हमारे पास उल्टा वो शॉर्टकट कंट्रोल एक्स वगैरह का मसला सीख के इधर भी वही सीखिए नहीं समझ में आ रहा क्या है भाई आयतुल कुर्सी पढ़िए आयतुल कुर्सी पढ़िए तो शैतान भाग जाएगा गले में उसकी ताबीज़ बन के लटकाएंगे तो लिखा हुआ है यहाँ पर क्या ऐसा अमल सहाबा ने किया है। आयतुल कुर्सी को लेकर कितने मसले हैं लोग जो है घरों में लिख के लगाते हैं लेकिन ज़बानों पर आयतुल कुर्सी नहीं है पढ़ते नहीं रात में पढ़कर सोने का जो है सिलसिले में भी हदीस में आया है कि जो शख्स रात में आयतुल कुर्सी पढ़ कर सो जाए शैतान के शर से वो महफूज रहेगा सुभान अल्लाह। पढ़कर सोना आयतुल कुर्सी पढ़ने का हुक्म है और हमने क्या किया बजाय पढ़ने के लटका लिया गले में बांध लिया हाथ में बांधते हैं बाज़ लोग इमाम जामी वगैरह के नाम से गलत है। कुरान लटकाने के लिए नहीं आया है गलों में तावीज़ बना के बल्कि कुरान हिदायत है उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा तो हिदायत मिलेगी आपको समझना पड़ेगा तो हिदायत मिलेगी आपको उस पर अमल करना पड़ेगा तो हिदायत मिलेगी। कुरान में अल्लाह ताला के अजीम सिफात बयान आयतुल कुर्सी में अल्लाह ताला के अजीम सिफात बयान किए हैं अल हय अल क्यूम अल्लाह के बड़े बड़े नाम हैं। मेरा वक्त नहीं है कि पूरी तफसीर आपके सामने इस पर बाकायदा किताबें उलमा ने लिखी हैं सिर्फ आयतुल कुर्सी पर सिर्फ आयतुल कुर्सी पर किताबें मौजूद हैं। इसी तरीके से उसमें बताया गया कि अल्लाह तबारक व तआला जो है को ऊँग नहीं आती है नींद नहीं आती है ज़मीन और आसमान की बादशाह अल्लाह ताला के हाथ में है अल्लाह ताला के नज़दीक है लहू माफ़ी समात माफ़ी अर्थ तो ज़मीन और आसमान का मालिक है अल्लाह ताला और ऊँग नींद ये सब अयूब है ऐब है और ये बशरी तकाजे हैं अल्लाह इंसान नहीं है अल्लाह इंसानों का खालिक है। कुरान में बड़ा शानदार तरीका है भला आयतुल कुर्सी में वो नुक्ता है मैं आपको बताते हुए बात को आगे बढ़ाता हूँ। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने और से समझना बात को हाँ अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में इस्बाती सिफात तफसील से बयान की है अल्लाह क्या क्या करता है अल्लाह क्या क्या है अल हय अल क्यूम अर रहीम अर रहमान अल मालिक अल कुद्दूस अल जब्बार अल अज़ीज़ अल गफूर अल गफ़ार अर रहमान अर रहीम अस समी अल अलीम अल बसीर
یہ سب اللہ کے نام ہیں اور ان میں صفات بھی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے ناموں اور صفات کو جو ہے جو اثباتی ہے, اثبات مفصل تفصیل ہے اس کی, اللہ کیا کیا کرتا ہے. اور ابھی ابراہیم صاحب کا قصہ بھی ہے, چار پرندوں کا بتایا تھا میں نے اس سے پہلے پچھلے درس میں, تو وہ دیکھیے سبحان اللہ اس میں کیسے پرندوں کو زندہ کر کے بتایا ابراہیم صاحب. اللہ عظیم ہے, اللہ تعالیٰ تو اللہ نے اپنی افعال کو اپنی صفات کو جو اثباتی ہیں اس کی تفسیر قرآن میں ہمیں ذکر کی ہے, اور یہی شان ہوتی ہے اللہ رب العالمین. جو نفی ہے یعنی اللہ کن چیزوں سے پاک ہے اس کو مختصر بیان کیا گیا, کیونکہ اس میں تفصیل بلاغت نہیں ہے. کسی کی تعریف کرنا ہو تو اس کی اچھائیوں کو آپ ایک گھنٹے تک ذکر کیجئے, وہ خوشی ہوگا صحیح. اگر کسی کی تعریف کرنا ہو اور اس تعریف میں آپ اس سے نفی کر رہے ہیں ایک گھنٹہ, مارے گا پکڑ کے وہ آپ, بولے گا تم تعریف کر رہے ہو کیا کر رہے ہو, بات سمجھ میں نہیں ہے شاید. آپ کو تعریف کرنا ہے, بولنا ہے اے بادشاہ, بادشاہ کی تعریف کرنا ہے, اے بادشاہ تم کریم ہو, تم غریبوں کا خیال کرتے ہو, تم بڑے رحم دل ہو, تم بہت اچھی رعایا کی فکر کرتے ہو, تم نوازنے والے ہو, تم کھلانے والے ہو, تم پلانے والے ہو, تم سخی ہو, تم درد رکھتے ہو ہمارے غموں کا, وغیرہ وغیرہ بولتے جائیے بولتے جائیے, خوش ہوگا ایک گھنٹہ بولیے ہوگا نہیں ہوگا ہوگا. اس کے بعد بولیے اے بادشاہ تم ظالم نہیں ہو, ظالم نہیں, چور بھی نہیں ہو, مارتے بھی نہیں ہو, ستاتے بھی نہیں, نفی کر رہے آپ, کیا کر رہے ہیں نفی, اور جو ہے اپنی قوم کا پیسہ کھاتے بھی نہیں ہو. تو کتنا بول رہا ہے, تین چار خاموش پڑے گا وہ اگر ایک گھنٹہ نفی کرے, نفی سمجھ رہے یہ نہیں ہو یہ نہیں ہو یہ نہیں ہو, بولے گا یہ تعریف کر رہا کیا کر رہا ہوں. قرآن سبحان اللہ, دیکھیے کتنی آیتیں ہمیں قرآن میں ایسی ملتی ہیں جہاں نفی ہے. لا تاخذہ سنۃ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, اللہ کو اونگ نہیں آتی, اللہ کو نیند نہیں آتی, نیند اور اونگ کی اللہ نے نفی کی ہے صحیح ہے. نمبر دو, اور ایک آیت ہے قرآن میں, یطعم ولا یطعم, کھلاتا ہے کھاتا نہیں اللہ, تو کھانے کی نفی کی. تیسری ایک آیت ہے قرآن میں, وما مسنا من لحوم, ہم نے آسمان و زمین کو چھ دنوں میں پیدا کیا اور ہم تھکے نہیں, کیا نہیں ہوئے تھکے نہیں, مطلب تھکنے کی نفی, کتنی تھکنے کی, لم یلد ولم یولد, اولاد کی نفی, والدین کی نفی, صحیح ہے نا بھائی. اور کیا ہے, چار ہی دکھے ابھی, اور ایک شاید ہے جو مجھے آئے تھے آپ نہیں یاد سکتے, کم ہے نفی, اور یہی ہے شان اللہ تعالیٰ کی, اثبات مفصل نفی مجمل, اثبات مفصل یعنی اللہ کیا کیا کرتا ہے, اللہ کی کیا کیا خوبیاں ہیں وہ بہت ہے قرآن میں, کیا نہیں ہے اللہ کی ذات کی نور مختصر, لم یکن لہ کفوا احد, کفو کوئی نہیں ہے, لیس کمثلہ شیء, اس کے جیسی کوئی ذات نہیں ہے, لا یسأل عما یا کیا ہے, لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان, اس کو ذہن میں رکھیں. چلیے اس کے بعد جو آیتیں پڑھی گئی ہیں ان میں اس بات کو بتایا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سچا دوست ہے ایمان والوں کا, جو ان کو گناہوں سے, اندھیروں سے, افن گناہوں سے, شرک اور کفر کے گناہوں سے نکال کر ان کو جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرتا ہے, ایمان کی روشنی دلاتا ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مکالمے کا ذکر کیا جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب کے ساتھ کیا, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا اور نمرود کا, نمرود جس نے دعویٰ کیا تھا کہ میں بادشاہ ہوں, تو کس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو کی طرف وہی اتاری اور ان کو بیان کیا کہ کس طریقے سے اس کا جواب دے, کہا ابراہیم علیہ السلام نے معروف مکالمہ اعلان کیا ہے, نمرود نے کہا کہ میں رب ہوں, تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ نہیں میرا رب اللہ ہے جو زندہ بھی کرتا ہے موت بھی دیتا ہے, یعنی موت و حیات کا مالک ہے, تو اس نے کہا میں بھی موت و حیات کا مالک ہوں, میں بھی زندہ کرتا ہوں, پکڑ کے لایا دو آدمیوں کو, ایک کو مار دیا ایک کو چھوڑ دیا, بولا دیتا اس کو مار دیا میں اور اس کو چھوڑ دیا زندہ, دیکھو موت و حیات میرے پاس بھی ہے, میں بھی رب ہوں. اچھا ٹھیک ہے, اس کے بعد کیا بولے, میرا رب وہ ہے جو سورج کو کہاں سے نکالتا ہے, مشرق, تو ہے فأتي بها من المغرب, تو مغرب سے نکال دو مسئلہ ختم ہو جائے گا, فبهت الذي كفر, اس طریقے سے ختم کر دیا اس کی حجت کو, اس کے کفر کو ظاہر کر دیا. تم دعویٰ کرتے ہو رب ہونے کا اور کہہ رہا ہوں کہ میں زندگی اور موت کا مالک ہوں, تو ٹھیک ہے میرا رب تو وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے,
تم مغرب سے نکال کے بتا دو اگر تم رب ہو مان لیں نا, ختم کر دیا. یہ ہے انداز اسلوب انبیاء کا. آج کل کیا ہے, بچوں کے پاس علم نہیں ہے اور نان مسلمس میں اسلام کی دعوت دینے جاتے ہیں, ان سے بحث کرتے ہیں, الٹی بحث. کیا کرتے ہیں؟ الٹی بحث. ان کے پاس علم نہیں ہے. پہلی بات, علم ہونا چاہیے دعوت کے لیے. دعوت و تبلیغ بغیر ان کے نہیں ہو سکتی, یاد رکھ, نہیں ہو سکتی, امپاسبل. ہوگی اس سے آئے نقصان کر کچھ نہیں ہوگا. جہاں جہاں علم کے بغیر دعوت ہوگی وہاں وہاں نقصان ہوگا. لکھ دیں گے خصوص موجود ہے اس سلسلے میں. علم نہیں ہے. دوسری جو ہے کیا کہتے ہیں, اصول دعویٰ نہیں پڑے ہیں, بنیادی علم نہیں ہے, دعوت کے اصول نہیں ہیں, جس کی وجہ سے جو ہے پھنس جاتا ہے اور غلط طریقے سے دعوت دیتے ہیں. سامنے والے پر اثر غلط پڑ رہا ہے. کیسے اسلام پھیلے گا؟ اسلام کو پھیلانا ہو تو قرآنی اسلوب کو اپنائیے. انبیاء نے کس طریقے سے اسلام کی دعوت دی, انبیاء نے کس طریقے سے توحید کی طرف اپنی قوموں کو یا اپنے زمانے کے مشرکین کو دعوت دی. چلیے, بہرحال اس کے بعد جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس حقیقت کا ذکر کیا کہ زندگی کے بعد موت ہے, تو بتایا قرآن کی آیتیں. انفاق فی سبیل اللہ پر بہت ساری آیتیں پڑھی گئی ہیں, انفاق فی سبیل اللہ پر بہت ساری آیتیں پڑھی گئی ہیں, اور وہیں پر ربا کا بھی ذکر آیا. صدقہ, اللہ کے راستے میں صدقہ کرو, اللہ کے راستے میں خرچ کرو, اس پر بہت آیتیں سورہ بقرہ میں بھی ہیں, سورہ آل عمران میں بھی بہت آیتیں موجود ہیں. کس پر؟ انفاق فی سبیل اللہ. کیوں؟ کیونکہ اس میں ہر ایک کا فائدہ ہے. آپ کو معلوم ہے دنیا میں جو برائیاں پھیلتی ہیں اس کی اکثر ایک وجہ پیٹ ہے. کیا ہے؟ پیٹ. اللہ تعالیٰ نے ایک نظام رکھا دنیا میں, اس پر اگر چلیں تو برائیاں خود بخود ختم ہو جائیں. ہر لوگ برائیوں سے پریشان, بہت سارے ممالک پریشان ہیں کہ کنٹرول کیسے کریں ہم اس پر, کرائم پر. کرائمس بڑھتے جا رہے ہیں, اس پر کنٹرول کیا کریں؟ وہ نئے نئے جو ہے سسٹم لاتے ہیں. اسلامی نظام اگر ہو تو بات ختم ہو جاتی ہے. اسلام نے کیا کہا؟ زکوٰۃ. زکوٰۃ فرض کیا یا نہیں فرض کیا؟ نظام دیا. معیشت صحیح رہے گی لوگوں کی, زکوٰۃ. مالدار اپنا مال کی, اپنے مال کی زکوٰۃ نکال کر غریبوں کو دیں گے. مالدار عیاشی نہیں کریں گے, نعوذ باللہ, حرام راستوں کی طرف نہیں جائیں گے. کب؟ جب اپنا مال نکال کر ہر سال جو ہے غریبوں میں زکوٰۃ دیں گے, تو انہیں احساس ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس سے بہتر رکھا, مجھے دینے والا بنایا, لینے والا نہیں بنایا. اللہ کے شکر, اللہ کا شکر کریں گے اس سے. پھر انہیں غریبی کا, فقر و فاقہ کا احساس ہوگا کہ اللہ نے ہمیں دینے والا بنایا, ہم دے رہے ہیں, جس سے گھر چل رہے ہیں, چولہے جل رہے ہیں لوگوں کے گھروں میں. سبحان اللہ, دیکھیے. پھر وہ لے گا, ٹھیک ہے, اس کو سالانہ باقاعدہ جو ہے اس کو پیسہ مل رہا ہے, اس کی پریشانیاں, اس کی حاجتیں, اس کی مجبوریاں ختم ہو رہی ہیں, کیونکہ زکوٰۃ کا مستحق ہے وہ, اور اس تک زکوٰۃ کا مال پہنچا دیا جا رہا ہے. چوری کرے گا وہ, مرڈر کرے گا, جسم فروشی ہوگی, قتل و غارت گیری ہوگی, نہیں ہوگی. کتنے جرائم ختم ہو جائیں گے. بار بار انفاق پر بھارا گیا قرآن میں, معمولی بات نہیں. انفاق کی اتنی آیتیں پڑھے تھے امام صاحب جو ہے, کتنی آیتیں انفاق فی سبیل اللہ پر, کیونکہ یہ بہت اثر, اس سے معیشت مضبوط ہوتی ہے مسلمانوں کی, اور غربت اور فقر و فاقہ ختم ہوتا ہے. جو برید الکفر جس کو بتایا گیا ہے, خطرناک چیز ہے. پیٹ آدمی پیٹ کے لیے کچھ بھی کرتا ہے. اس کو لو, تم کو کھانا چاہیے, گولی مارو, کھانا دیں گے. یہ لو جا کے بم ڈال کے لاؤ, کھانا دیں گے. وہ بولے گا ٹھیک ہے, کچھ بھی دو, پیسہ دو گے, میں ماروں گا جس کو چاہے ماروں گا. جی پیٹ, بیوی بچے بھوکے مر رہے ہیں اس کو. اسلام نے انفاق پر ابھارا. ایک تو زکوٰۃ ہے جو فرض ہے, دوسرا صدقہ ہے, کیونکہ اس میں زکوٰۃ کی مال کی پاکی ہے, اس میں جو ہے ایک دوسرے کی ہیلپ ہے, ایک دوسرے کا تعاون ہے. اس کے برخلاف اللہ تبارک و تعالیٰ نے سود کو حرام قرار دیا. وہ آیتیں پہلے بھی پڑھی گئی ہیں, آج بھی پڑھی گئی ہیں. وہ آیتیں پہلے تو بہت جن کو آیتیں پڑھی گئی ہیں, جنایتوں میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ سود کو چھوڑ دو یا اللہ اس کے رسول کے ساتھ اعلان جنگ کرو. اور یہ معمولی بات نہیں ہے. سودی نظام دنیا میں یہودیوں نے قائم کیا. کچھ چل رہا ہے سودی نظام. آدمی پیسے پہ پیسہ, پیسے پہ پیسہ, مالدار مالدار ہوتا جا رہا ہے, غریب غریب ہوتا جا رہا ہے. مالدار کے پیسے میں جو غریب کا حق ہے اس کو نہیں دیا جا رہا ہے, بلکہ پیسہ چوسا جا رہا ہے مظلوموں, لوگوں پر ظلم کیا جا رہا ہے. نعوذ باللہ. سود کی تحقیق کر کے دیجیے, پیسہ بڑھتا ہے اس میں. میں 100 لوں گا, 110 لوں گا, پیسے پہ پیسہ. سود کس کو کہتے ہیں؟ گیہوں دے کر زیادہ, 10 کلو گیہوں دیا, 11 کلو گیہوں لے رہا ہوں, سود ہے. 10 کلو چاول دے کر 11 کلو چاول لینا. سونے کے برابر سونا, چاندی کے برابر چاندی, پیسے کے برابر پیسہ. حدیث میں تو پیسے کا ذکر نہیں ہے, ایسا ہوئی سونے کے برابر ہے آج, اس لیے اس کو کہا جاتا ہے. سونے کے بدلے سونا, جتنا دے رہے ہیں اتنا لیجیے,
चांदी के बदले चांदी, ठीक है, और जौ के बदले जौ, गेहूँ के बदले गेहूँ, तमर के बदले तमर, बराबर बराबर, हैंड टू हैंड, ज़्यादा लेंगे सूद है, लेकिन चीज़ बदलेगी, दोनों का इत्तेफाक होगा, तिजारत है जाहिर है, जैसा कि आप पैसा देके चावल लेते हैं, गेहूँ लेते हैं चावल लेते हैं, कोई बात नहीं ले लीजिए जैसा इत्तेफाक है आपका, लेकिन चावल देकर चावल ज़्यादा लेना सूद है, सिर्फ पैसे में ही सूद नहीं होता, ये सूद गलत है, किस बेस पर आप ले रहे हैं, एक आदमी परेशान है, यहूदी क्या करते थे बोले, एक आदमी परेशान है, आपको पैसा चाहिए, ठीक है, कितने चाहिए, 1,00,000 रुपये की सख्त ज़रूरत है, बहुत परेशान हूँ, बच्चों के इलाज का मसला फलाम, ठीक है, लो इंटरेस्ट हम देंगे पैसा, कितना चाहिए लाओ और लो पैसा, फिर हम पैसे पे बैठे, अब उसकी मजबूरी का फ़ायदा उठाएगा, नोज बिल में कितनी गंदी चीज़ें देखिए सूद, इससे आदमी मजबूर हो रहा है, आदमी इस सूद की लपेट में जब चला जाता है तो ज़िंदगियाँ बर्बाद हो जाती हैं, इसीलिए ये मामूली चीज़ नहीं है सूदी निज़ाम, जिसने लोगों को तबाह और बर्बाद करके रख दिया, इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने बशरियत को इस ख़तरनाक गुमराही से हटाने के लिए, निकालने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने जो है ये अहकाम नाज़िल फरमाए कि ज़कात अदा करो, सदका खैरात करो, इन्फाक फी सबिल्लाह, सूद से अपने आप को बचाओ, और सूद के कई दर्जात हैं, हदीसों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को बयान फरमाया, उससे अदना दर्जा क्या है, बोलने भी अच्छा लगता है, अपनी माँ के साथ बदकारी का आदमी तसव्वुर करेगा इस चीज़ का, आदमी को गंदा लगता है, अच्छा नहीं लगता है, सुनना ये क्या माँ अम्मी के बारे में, अम्मी के साथ बदकारी नहीं होगा, अम्मी के साथ बदतमीजी करना अच्छा नहीं लगता है, हराम है, लेकिन सूद ज़रूर खाएगा, अपने आप को बचाइए, दाल खा लीजिए हलाल पैसों की, हराम पैसों का चिकन मत खाइए, रोटी मत लीजिए, अल्लाह बचाए ये ज़िंदगी कब तक के लिए, चल लिहाजा वो पैसों की क्या हिर्स और लालच में आकर जो है इस सूदी निज़ाम के पीछे मत पड़े, जिससे न सिर्फ दुनिया बर्बाद होती है बल्कि आखिरत भी उसकी तबाह और बर्बाद होती है, बहरहाल से ऊपर जो है जितनी बातें बयान करें वो कम ही होगा, क्योंकि बहुत सारी हदीसें आयतें और इस सिलसिले में नुसूस सलफ़ सालिहीन के आए हैं, ठीक है, इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फ़ुक़रा और मसाकीन का ज़िक्र किया, जो अल्लाह के रास्ते में जो है जिनका ख्याल करना चाहिए, बहरहाल सूद की हुरमत का तो हमने बता दिया अभी आपको, सिला रहमी का ख़ास तौर से ज़िक्र किया गया है कुरानी आयात में, सिला रहमी क्या है, रिश्तेदार, अल्लाह ताला ने रिश्तेदारियाँ बनाई हैं, रिश्तेदारियों का ख़ास तौर से ज़िक्र किया गया है, रिश्तेदारियों का ख़ास तौर से ज़िक्र किया गया, क्यों, इसलिए कि सिला रहमी करने से अल्लाह तबारक व तआला खुश होता है, और सिला रहमी से अल्लाह तबारक व तआला दुनिया और आखिरत में हमें बड़े फ़ायदे देता है, जैसे हदीसों में इस बात को बयान किया गया कि वो इंसान जो चाहता है कि उसकी उम्र दराज हो जाए, यानी लंबी उम्र हो और माल बढ़ जाए, उसका माल में वसअत हो, बरकत हो, तो उसको चाहिए कि अपने रिश्तेदारों का हक़ अदा करें, कुछ रिश्ते वालिद की तरफ से होते हैं, कुछ रिश्ते वालदा की तरफ से होते हैं, आपको पता है, तो इनके साथ सिला रहमी की ख़ास तौर से ताकीद आई है, और इनकी अगर सिला रहमी नहीं होगी, जुल्म होगा, सताया जाएगा, तकलीफ़ दी जाएगी, उनके हकूक अदा नहीं किए जाएंगे, तो इसका वबाल भी कल क़ियामत के दिन इंसान के सामने आएगा, जब रिश्तेदारी ख़ुद कहेगी अल्लाह इसने मुझको काट दिया तो उसको काट दे। इस सिलसिले में एक मशहूर बात यह है कि आमतौर पर रिश्तेदारियों के सिलसिले में ये बात है, जो रिश्ते हमसे जोड़ते हैं हम उनसे अपने रिश्तों को जोड़ते हैं, है ना, ऐसे ही जो हमसे रिश्ते ख़त्म करते हैं हम उससे रिश्ते ख़त्म कर देते हैं, आमतौर पर ये बताया जाता है भाई वो चाचा हमारे हमसे मिलते नहीं हैं, हम चाचा से मिलने नहीं जाते हैं, हदीस में नबी ने एक बात बयान करवाई है, रिश्तों को छोड़ने वाला वो नहीं है जो बदले देता है, ये तो बदला है, चाचा आए आप भी गए, चाचा ने फ़ोन किया आपने फ़ोन किया, चाचा ने रमज़ान की मुबारक दी, ईद की मुबारकबादी दी तो आपने भी मुबारकबादी दी, तो ये तो आपने बदला दिया, चाचा भूल जाए आपको, रिश्ता कट कर दें, आप रिश्ता जोड़िए, इसको कहते जोड़ने वाला हकीकत में, वो ना पूछें आप उनको पूछिए, ये इसको अच्छी तरीके से जहन में रखें, और रिश्तों के सिलसिले में या ऐसे हकूकुल इबाद के सिलसिले में नबी सल्लम की एक हदीस जो सही बुखारी सही मुस्लिम की रिवायत है, अब जिसके रावी हैं, उस हदीस को हमें हमेशा याद रखना चाहिए, क्या है वो हदीस जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई है, वो हदीस है ला युमनु अहदुकुम हत्ता युहिब्बा ली अखीही मा युहिब्बु ली नफ्सिह, तुम में से कोई उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता है जब तक वो अपने लिए वो पसंद करे जो दूसरों के लिए पसंद करता है, अपने लिए वो पसंद करे जो दूसरों के लिए वो पसंद करे जो खुद अपने लिए पसंद करता है, तो हम अपने लिए क्या पसंद करते हैं, अच्छा कि हमारी इज्जत हो, हमको पूछा जाए, हमारा ख्याल किया जाए, तो हम दूसरों के लिए भी वही चीज़ पसंद करें, जब जाकर हमारा ईमान सही होगा और कामिल होगा, और फौरन कामिल होगा हमारा ईमान, उस वक्त तक फिर हमारा ईमान कामिल नहीं होगा, इस बात को ध्यान में रखें। इसी तरीके से शादियों का जिक्र आया, आयतें पढ़ी गई जिसमें जो है 3-4 शादियां करने की, 2-3 शादियां मर्दों को बहुत पसंद आती है, वो आयत उसी वो एक आयत बहुत पसंद आती है मर्दों को, बोलो बोलो तफसील से बोलो उसमें।
اس پہ دوسری شادی، تیسری شادی، چوتھی شادی، اب کیا تفصیل بولنا ہے، کیا شادیوں کے مسئلے، پہلی بیوی کے جھوک کو پتہ نہیں ہو رہا، دوسری تیسری چوتھی پہ کیا بولیں، اور عورتوں کو اس کے پہلی بیوی کے حکم تو خوشی بہت ہوتی ہوگی، انہوں نے شیخ بہت اچھا درس دیا آج، کیوں؟ کیونکہ انہوں نے دوسری شادی پہ ابھارے نہیں ہمارے شوہروں کو، اور اگر ابھار دیے تو شوہر جو ہے خوش، شیخ اچھا ہماری مسجد میں بھی ایک درس دو بول کے بول دیں، یہ غلط چیزیں ہیں، حقیقت کیا ہے وہ بیان کرنا ہے، آپ لوگوں سے کیا خوشی، آپ کیا دیں گے، اللہ کے پاس اجر چاہیے، آپ خوش ہو ناراض ہو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، اصل چیز یہ ہونا چاہیے کہ میرے کلام سے، میری حدیث سے یا میری درس سے میرا رب خوش ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، وہ دیکھنا ہے۔ دیکھیے شادی کیا ہے، دوسری شادی تیسری شادی کا جو ذکر آیا ہے، اور اگر میں یہ نہیں بولتا نا تو مطلب وہ ایک مس کر دیے بھی بولتا، دوسری آیتیں مس کر تو چھوڑ دیں، دوسری شادی تیسری شادی کیا ہے، مثنا و ثلاثہ و رباع، اللہ نے اجازت دی ہے، فرض نہیں ہے، پہلا مسئلہ فرض ہے، دوسری شادی تیسری شادی، دو بیویاں، تین بیویاں، چار بیویاں رکھنا واجب ہے، فرض ہے، اگر نہیں کرو گے تو قیامت کے دن اللہ پوچھے گا تم نے دوسری شادی کیوں نہیں کی، نہیں، ایک دوسری بات، اجازت ہے، جی ہاں بالکل اجازت ہے، اس کے لیے کیا ہے، حقوق ادا کرنا ہے، آپ کرنا چاہتے ہیں، اللہ نے اجازت دی ہے، میں، آپ، دنیا کی کوئی عورت، دنیا کے کوئی عالم، دنیا کا کوئی مفتی اس کو روک نہیں سکتا ہے، اجازت ہے شریعت میں، ہے اجازت، لیکن اجازت تو ہے، آپ نے کر لی، اب حقوق ادا کریں، اگر ظلم کریں گے تو پکڑ جائیں گے اللہ کے پاس، یہ ہے سب مزرا، بیوی کے حقوق اب دو ہیں، دونوں کو سنبھالنے کی استطاعت ہے، پہلے کو نہیں سنبھال سک رہے، حالت یہ ہے عام طور پر کیا ہے، جذبے میں جوش میں آ کر لینا چاہتے ہیں، سنبھال نہیں سکتے پہلے، پہلے کوئی نہیں سنبھال سکتے، پہلے خوش نہیں ہے، خیرکم خیرکم لی اہلی جو حدیث میں ہے، تم میں سب سے اچھا انسان وہ ہے جو اپنی بیوی بچوں کے ساتھ ہے، ادا ہی نہیں ہو رہا، اور ٹائم، اچھا ٹائم نہیں ہے، شرم کیا ہے بیٹے، امی پوچھ رہے کیا ہے بیٹے، جو ہے 15 دن ہو گئے ایک کال نہیں، امی میں بہت بزی ہوں، ٹائم نہیں ہے، ساتھ دوسری شادی کرتے گئے، امی کو فون کر لیں 15 دن میں ایک مرتبہ، ٹائم نہیں ہے، آپ دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں، تو یہ بات ایسی، دوسری شادی کسی کا اثر ہے، حقوق کی ادائیگی میں اللہ کے پاس نہ پکڑے گا، ہم کرو، چار چار اجازت ہے، لیکن حقوق ادا کر سکتے ہو، ٹائم دے سکتے ہو، حقوق ہے نا ان کی بیوی کے حقوق، بچوں کے حقوق، اگر ایک ہے حق ادا کر سکتے، اچھا پھر استطاعت بھی چاہیے، جس سے دونوں کا خرچہ بھی آپ کو اٹھانا، دونوں کے بارے میں درمیان انصاف کرنا پڑے گا آپ کو، یہ سب ہیں۔ آدمی کیا ہے، ہمارے ایک استاد تھے، انہوں نے بہت اچھی بات کہی تھی، آدمی شادی اگر دوسری شادی کرنا چاہتا تو ایک چیز یہ سوچے، میں ابھی دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، 10 سال کے بعد کیا کنڈیشن ہوگی میری، تھوڑا لانگ ٹرم سوچنا، لانگ ٹرم اس کو کہتا ہے، لانگ ٹرم سوچنا، میں سنبھال سکتا ہوں دونوں کو، ایسا نہ ہو کہ میں دوسری کا ہو کہ پہلی کو بھولا، ایسی کیسے سوتے ہیں، عام طور پر جب شادیاں ہوئی نا تو آدمی یا تو دوسری کا ہو گیا پہلی کو چھوڑ دیا، پہلی کے حقوق، پہلی کو نہ کھانا دے رہا ہے، پانی نہیں دے رہا ہے، پہلی پریشان ہے، مظلوم ہو گئی بیچاری، اس کے بچے بھوکے سے بھوک سے پڑھ رہے ہیں، اب یہ جو ہے دوسری میڈم سے خوش خوش ہے، دوسری میڈم کے ہو کے رہ گئے، ارے بھائی جب کر رہے ہیں ادھر بھی دو ٹائم، ادھر بھی دو، ادھر بھی حق ادا کرو، ادھر بھی حق ادا کرو، کوئی نہیں روک سکتا آپ کو دوسری شادی سے دنیا میں، لیکن ادا کر سکتے ہیں حقوق، یہ معمولی بات نہیں ہے، کسی کو اپنے نکاح میں لینا میرے بھائی، اس کے حقوق کو ادا کرنا پڑے گا، ہاں نہیں ادا کر سکتے ہیں تو پھر مت کیجیے آپ، نہیں ادا کر سکتے ہیں تو مت کیجیے، یہ جو پہلی ہے اللہ تو اس کے بارے میں تو پوچھنے والا ہے نا، جو بیوی ہے آپ کی، بچے ہیں، ٹھیک ہے، چلیے آدمی جذبات میں آ کے کر لیتے ہیں، بعد میں جو ہے بڑے پچھتاوے ہوتے ہیں، بڑے مسئلے پیدا ہوتے ہیں، اگر اللہ تعالیٰ جو ہے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، سمجھ میں آ گیا نا، تفصیل بولنے کی ضرورت نہیں ہے، کیا ہے، حلال ہے، جائز ہے، کر سکتے ہیں کیجئے، حقوق ادا کرنا ہے، ادا کر سکتے ہیں تو کیجئے، نہیں بھائی میں نہیں کر سکتا ہوں، میرے اب ہر آدمی ہم میں سے اپنی لائف کو جانتا ہے، بیوی بچوں کے حقوق ادا ہو رہے ہیں نہیں ہو رہے ہیں، اس کے آفس کیا ہے، اس کا ٹائم کیا ہے، اس کا کام کیا ہے، ہم میں سے سب جانتا ہے، آپ اپنی زندگی کا جائزہ لیں، آپ دے سکتے ہیں حقوق ادا تو ٹھیک ہے، نہیں تو پہلی بیوی کو خوش رکھیے، بچوں کو خوش رکھیے، اور اپنی زندگی کو جو ہے اچھی ازدواجی زندگی بجائیے، تو اس سے انشاءاللہ کامیابی ہوگی۔ دنیا کے فریب میں نہیں پڑنا، دھوکے کا سامان ہے دنیا، آخرت کی تیاری کرنا، اس بات پر کافی زور دیا گیا ہے، اور اللہ جزائے خیر دے، آج تو ایک زبردست آیت خطیب صاحب پڑھے جو دل کو ہلا دیا ہے، منکم من یرید الدنیا و منکم من یرید الآخرۃ، تم میں سے بعض لوگ وہ ہیں جو دنیا چاہتے ہیں، تم میں سے بعض لوگ وہ ہیں جو آخرت چاہتے ہیں، اسی لیے سلف نے کہا کچھ لوگ دنیا کے دنیا کی اولاد ہوتی ہے، مطلب دنیا والے، کچھ لوگ آخرت کے بندے ہوتے ہیں، آخرت والے، تم آخرت کے بندے بنو، دنیا کے بندے مت بنو، مطلب آخرت کو چاہنے والے بنو، آخرت کی فکر کرنے والے بنو، دنیا کے پیچھے دوڑنے والے مت بنو۔ آپ اگر غور کیجئے تو ہمیں دنیا کی طرف ہر چیز کھینچ رہی ہے،
शैतान भी दुनिया को मुजयन करके हमारी आंखों में बताता है, और तालीम जितनी दुनिया में सिलेबस को चेक करें पूरा, क्या कहते हैं उसको, सिलेबस तालीम बचपन से स्कूलिंग कॉलेज यूनिवर्सिटियाँ, ठीक है, इसके अलावा क्या कहते हैं उसको, फ़नून जो सिखाए जाते हैं, टेक्नोलॉजी वाला, सारी चीज़ें जो दावत दे रही हैं कि आप दुनिया में पढ़ कर रहो, इतने मगन हो जाओ, इतने मसरूफ हो जाओ दुनिया में कि आपको आखिरत याद ना रहे, यही चीज़ आमतौर पर हो रही है। अल्लाह ने फरमाया मिनकुम मन युरीदुल दुनिया व मिनकुम मन युरीदुल आखिरा, तुम में से बाज़ लोग आखिरत, बाज़ लोग दुनिया चाहते हैं, बाज़ लोग आखिरत चाहते हैं। जिसको दुनिया चाहिए वो दुनिया के पीछे दौड़ेगा, जिसको आखिरत चाहिए वो आखिरत के पीछे दौड़ेगा, सही है या गलत है? अब मैं और आप, रमज़ान का मुबारक महीना चल रहा है, हम आखिरत चाहते हैं या दुनिया चाहते हैं? नहीं, हमको दोनों भी होना भाई, ठीक है, दोनों चाहिए, ठीक है, रब्बा आतिना फिद दुनिया हसना लेकिन व फिल आखिरत हसना, ठीक है, नहीं जन्नत चाहिए, चाहिए आखिरत, दुनिया उतनी कमाई है जितनी ज़रूरत है, दुनिया में उतने पड़े रहिए जितनी ज़रूरत है, ज़रूरत खाने के लिए पैसा चाहिए, पैसा कमाइए, जन्नत पे जाने के लिए क्या क्या चाहिए वो ज़्यादा चाहिए, ये महीना कमाने का महीना है, जन्नत के आठों दरवाजे खोल दिए गए हैं। अभी मैं मगरिब की नमाज जो है, ये मगरिब की तो उधर हुई हमारी, असर की नमाज अख्वैन में मैंने पढ़ी, तो मैंने गौर किया मस्जिद अख्वैन के दूसरे जो रोड्स हैं जो आम तौर पर रमज़ान के अलावा नहीं खोले जाते हैं, रमज़ान में खोल दिया, वो राइट साइड का दरवाज़ा, इधर साइड का, क्योंकि पब्लिक बहुत आती है, दरवाजे खोल दिए सर, ठीक है, अब रमज़ान के बाद बंद हो जाते हैं क्योंकि पब्लिक मस्जिद में आने वाली एक डोर दो डोर काफ़ी है, एक वज़ू खाने का डोर है, एक इस तरफ का डोर जिस तरफ हमारा घर है उस तरफ, ठीक है, तो वो दो डोर जो है खोले जाते हैं आमतौर पर, बाकी डोर बंद, रमज़ान में सारे डोर खोल दिए मस्जिद के, क्यों, मुसल्लियों की तादाद बढ़ गई है, सुन अल्लाह ने जन्नत के आठों दरवाजे खोल दिए हैं, उसके लिए आखिरत की तड़प होना ज़रूरी है। आज सातवीं शब है, कितने पारे पड़े मैं तो किसी से नहीं पूछूंगा, नहीं पूछता, सातवीं के कितने, क्या कौन सी शब है ये, छः रोज़े हो गए हमारे, छः रोज़े में कितना कुरान आपने मैंने पढ़ा, कितनी नेकियां मैंने और आपने की, कितना अल्लाह से मैंने और आपने माफ़ी मांगा, कितना मैंने और अल्लाह से आपने रुजू किया, आपने ताल्लुक मजबूत किया, मैं और आप अच्छी तरीके से जानते हैं, क्योंकि मैं छः दिन क्या क्या किया मुझे मालूम, आप छः दिन क्या क्या किया आपको मालूम, छः दिन हुए हैं सर, अभी भी वक्त है, अभी भी वक्त है, अगर सुस्ती हुई है छः दिनों में, कल से मत कीजिए, आज रात से मत कीजिए, पढ़िए कुरान कसरत से, पढ़िए दुआ कीजिए, तौबा कीजिए, आखिरत के तलब में अपनी ज़िंदगी को लगा दीजिए, बल्कि वो आयत आज पढ़ी गई, दौड़ो उस जन्नत की तरफ, अल्लाह कह रहा है दौड़ो उस जन्नत की तरफ, दौड़ो अपने रब की बख्शिश की तरफ और जन्नत की तरफ जिसकी कुशादगी आसमान और ज़मीन के बराबर है। मैंने जुबेर में जुमे का खुतबा कल दिया था एक कैंप में, मगफिरत पर ही दिया था, वहाँ का एक खुलासा आपको बताऊँ कि मगफिरत हम सब चाहते हैं कि हमारी मगफिरत हो, अल्लाह हमें बख्श दे, उसके लिए तीन कंडीशंस हैं, जब तक तीन चीज़ें नहीं होंगी मगफिरत नहीं होगी, बख्शा नहीं जाएगा गुनाहों से। क्या हैं वो तीन चीज़ें? नंबर एक, इस बात का यकीन करना कि अल्लाह ही माफ़ करने वाला है, अल्लाह ही बख्शने वाला है, खैरुल्लाह नहीं, और अल्लाह की ज़ात से उम्मीद करना कि अल्लाह की ज़ात से उम्मीद हो कि वो हमें माफ़ करेगा, ये पहली शर्त है। क्यों? क्योंकि हदीस में, हदीस से कुदसी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला बयान फरमाता है, यबन आदम, ए आदम के बेटे, बड़ी प्यारी लंबी हदीस है, खुलासा उसका ये है, अल्लाह ताला फरमाता है, ए आदम के बेटे, जब जब तुम उससे इन नकामात उठनी व रजौतनी, अल्लाह बेहतरीन हदीस है, ए आदम के बेटे, जब जब तुम उससे दुआ करेगा और मुझसे उम्मीद रखेगा, मैं तुझको माफ़ कर दूंगा, मैं परवाह नहीं करूँगा कि तेरे गुनाह कितने हैं, अरे आदम के बेटे, तू जब जब उससे दुआएं करेगा और मुझसे उम्मीद रखेगा, मैं परवाह नहीं करूँगा कि तेरे गुनाह, तेरे सियाकारियाँ कितने हैं, मैं माफ़ कर दूँगा, अरे आदम के बेटे, अगर तेरे गुनाह आसमान तक पहुँच जाएं, आसमान तक पहुँचना क्या मतलब, बहुत ज़्यादा गुनाह, और फिर तूने मुझसे उम्मीद रखी क्या मेरा रब माफ़ कर देगा, तो मैं तुझको माफ़ कर दूँगा। ए आदम के बेटे, अगर तू ज़मीन भर गुनाह लेकर कर क़यामत के दिन मेरे पास आएगा, लेकिन तूने मेरे साथ किसी को शरीक ना किया होगा, मैं ज़मीन भर बख्शिश लेकर तेरे पास आऊँगा, हदीस खुद से। इसी तरीके से और एक बड़ी प्यारी हदीस,
نہیں وہ دوسری پوائنٹ پہ حدیث میں نے بتائی تھی خود میں. تو پہلی شرط کیا ہے مغفرت کے لیے؟ کہ ہم امید رکھیں کہ اللہ ہمیں معاف کرے گا. غیر اللہ سے امید نہیں, صرف اللہ ہی ہے جو ہماری دعاؤں کو سنے گا اور ہم سے معاف کرے گا, ہم کو معاف کر دے گا, ہماری دعاؤں کو سنے گا ہم کو معاف کرے گا. پہلے دوسری شرط کیا ہے؟ اللہ سے مغفرت مانگنا, طلب کرنا, اللہ معاف کر دے, اللہ معاف کر دے, اے میرے رب مجھ کو معاف کر دے, اے میرے رب مجھ کو معاف کر دے, ایسے بولنا. بعضوں سب کو معلوم ہے اللہ معاف کرتا, معافی مانگے معاف کرتا اللہ, صحیح ہے, اللہ غفور ہے رحیم ہے. آج کتنی آیتوں میں غفور کا نام آیا اللہ تعالیٰ, اللہ غفار ہے غفور ہے. بلکہ وہ آیت بھی پڑی عاشق, وہ لوگ جو گناہ کرتے ہیں وہ لوگ جب گناہ کرتے ہیں یا فحش کام کرتے ہیں یا اپنے نفسوں پر ظلم کرتے ہیں, ذکر اللہ استغفر لذنوبی ومن یغفر الذنوب الا اللہ, وہ آیت بھی پڑھو زبردست ہے. جنہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا, فحش کام کیے, برائیاں, تو فوراً اللہ یاد آیا, اللہ کو یاد کیا, اپنے گناہوں سے معافی مانگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا. کون ہے جی اللہ کے سوا انسان کے گناہوں کو معاف کرنے والا؟ تو دوسری شرط کیا ہے مغفرت کے لیے؟ کہ ہم اللہ سے معافی مانگیں. اس کی دلیل میں سنیے حدیث, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب بندہ گناہ کرتا ہے اور پھر یوں کہتا ہے اے میرے رب رب اغفر لی ذنبی, یعنی جب بندہ گناہ کرتا ہے اور کہتا ہے اے میرے رب مجھ کو معاف کر دے, اس کا مطلب معافی مانگ رہا ہے, اللہ تعالیٰ کہتا ہے کیا حدیث ہے, یہ میرا بندہ اس نے جانا کہ اس کا ایک رب ہے, اس کو معلوم ہے کہ اس کا ایک رب ہے جو اس کو معاف کرتا ہے, تو اس نے مجھ سے معافی مانگ لی, میں نے اس کو معاف کر دیا. پھر دوبارہ حدیث سنیے پوری, پھر دوبارہ گناہ کرتا ہے, پھر اس کو احساس ہوتا ہے, پھر وہ دعا کرتا ہے اللہ سے, کہتا ہے رب اغفر لی رب اغفر لی, اے میرے رب مجھ کو معاف کر دے, اے میرے رب مجھ کو معاف کر دے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ میرا بندہ اس نے گناہ کیا اور اس نے جان لیا, اس کو معلوم ہے, علم ان له ربا, یہ جانتا ہے کہ اس کا ایک رب ہے جو گناہوں کو معاف کرتا ہے, جا میں نے تجھ کو معاف کر دیا. تیسری مرتبہ پھر وہ گناہ کرتا ہے, پھر وہ کہتا ہے اے میرے رب مجھ کو معاف کر دے, اے میرے رب مجھ کو معاف کر دے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ میرا بندہ ہے جس نے گناہ کیا اور اس کو معلوم ہے کہ اس کا ایک رب ہے جو اس کو معاف کرتا ہے, اس نے معافی مانگ لی, جا تو جو چاہے کر میں نے تجھ کو معاف کر دیا. صحیح ہے, اس حدیث میں مطلب اور ہے اس حدیث کا, لیکن جو نقطہ اہل علم نے بیان فرمایا کہ بندہ اگر اللہ سے سچے دل سے معافی مانگے گا اللہ معاف کرے گا, تو مغفرت کے لیے استغفار ضروری ہے. پہلی شرط کیا ہے؟ امید رکھنا کہ اللہ ہی معاف کرے گا. دوسری شرط معافی مانگنا. تیسری شرط توحید. توحید کے بغیر مغفرت نہیں ہوگی. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بھی ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, جو شخص جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو معاف نہیں کرنا ہے, اس کے علاوہ جو گناہ چاہے اللہ تعالیٰ چاہے ان گناہوں کو معاف کرے. تو اس میں شرط ہے, حدیث بھی کیا توحید, اگر ہم معافی مانگ رہے ہیں اور شرک سے پاک ہیں, دوسرے گناہ ہوئے ہیں, معافی مانگ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے, لیکن شرک کے ساتھ معافی نہیں ہوتی. ہاں یہ ہے کہ سچے دل سے اگر شرک سے بھی توبہ کر لے معافی ہو جاتی ہے, لیکن موت ہو جائے پھر ایسی صورت میں اس کی معافی نہیں ہوتی ہے. تو یہ تین چیزوں کو ذہن میں رکھیے جو بیان کیے گئے ہیں. اس کے بعد معزز سامعین, سورہ آل عمران, اللہ اکبر, سورہ آل عمران پڑھی گئی ہے, توبہ کا ذکر کیا گیا, حرمت والے رشتوں کا ذکر کیا گیا ہے, چلو تو بعد میں آئے گا, ابھی نہیں پڑھی ہوا ہے. تو انہوں نے سورہ آل عمران پڑھی گئی ہے. سورہ آل عمران کو آل عمران کیوں کہا گیا اس کے بارے میں بتاتے ہیں اہل علم کہ اس میں مریم علیہ الصلوۃ والسلام جو بنت عمران ہیں اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, تو اس وجہ سے عمران کی نسبت اس چیز کو بیان کیا گیا ہے. آل عمران, آل عمران نہیں عمران کے گھر والے, آل عمران کا معنی یہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور سورہ آل عمران کی بھی بڑی فضیلت آئی ہے, مدنی سورہ ہے یہ, اس میں 200 آیتیں ہیں. سورہ انفال کے بعد اس سورہ کا نزول ہوا ہے, لیکن مصحف میں ترتیب میں سورہ بقرہ کے بعد ہے. اس کو اور سورہ آل عمران کو سورہ بقرہ, ان دو صورتوں کو زہراوین حدیث میں ذکر کیا گیا ہے, اور ان دو صورتوں میں کچھ مشابہت پائی جاتی ہے. جیسے دونوں صورتیں الف لام میم سے شروع ہوئے ہیں اور دونوں صورتوں کے آخر میں دعا ہے,
اور سبحان اللہ قرآن کی لطائف میں سے فوائد میں سے یہ ہے کہ قرآن کی شروع کی تینوں صورتیں دعاؤں سے شروع کی گئی. پہلی سورہ کیا ہے قرآن کی ترتیب میں؟ سورہ فاتحہ. ہم نے بتایا تھا اس میں کیا ہے, اہدنا الصراط المستقیم ہے. اسی طریقے سے سورہ بقرہ میں کیا ہے, ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا, یہ بھی دعا ہے. اور تیسری یعنی آخری جو ہے, تینوں صورتوں کے آخر میں دعائیں ہیں. یہ قرآن کا ایک فائدہ دیتا ہے. سورہ بقرہ کے آخر میں, سورہ فاتحہ کے آخر میں, سورہ بقرہ کے آخر میں, اور سورہ آل عمران کے آخر میں کیا ہے, آخر میں دعائیں ہیں. سورہ فاتحہ کے آخر میں اللہ کی تعریف تمجید بتایا تھا ہم نے, آخر میں کیا ہے, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, یہ دعا ہے, صراط المستقیم کی دعا. اور سورہ بقرہ کے آخر میں ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا دعا ہے, اے ہمارے رب تو ہم کو مت پکڑ وغیرہ دعا. سورہ آل عمران کے آخر میں کیا ہے, ربنا اغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار, اے اللہ ہمارے ہم کو معاف کر دے, اے ہمارے رب ہمارے گناہوں کو بخش دے اور ہمارے سیئات کو نافرمانیوں کا کفارہ بنا دے اور ابرار کے ساتھ ہماری وفات ہو جائے. تو اس طریقے سے جو ہے تینوں صورتوں کے آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعا ذکر کیا ہے, جس سے علماء بتاتے ہیں تفسیر میں مسلمان کی زندگی میں دعا کی کتنی اہمیت ہونی چاہیے. اس کو بتانے کے لیے قرآن کے تین عظیم صورتوں کے آخر میں دعا ہے, فاتحہ, بقرہ اور آل عمران. اور یہ مہینہ دعاؤں کا مہینہ ہے. افطار کے وقت دعا قبول, سحری کے وقت دعا قبول, روزے کے وقت دعا قبول, اذان اور اقامت کے درمیان دعا قبول, سجدوں میں دعا قبول. اللہ سے دعائیں کیجیے, اللہ سے دعائیں کیجیے, ٹھیک ہے. اور اس سورہ مبارکہ میں بہت ساری اہم باتیں ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے انسان حق پر قائم رہے. دیکھیے اس سورہ کا خلاصہ جو اہل علم نے بیان کیا ہے, پہلی آیت سے لے کر سورہ آل عمران 120 آیت تک وہ چیزوں کا ذکر کیا گیا تفصیل سے جو حق پر انسان کو ثابت قدم رکھتی ہیں. حق پر ثابت قدم رکھنے کے لیے کیا چیزیں چاہیے, ایمان چاہیے, توحید چاہیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی پابندی چاہیے. ایمان قوی ہے, ٹھیک ہے, شرک اور کفر سے پاک ہے اور اللہ کے احکام پر عمل ہو تو انسان حق پر ڈٹا رہے گا, حق پر ڈٹا رہے گا. اور اس کے بعد بھی 120 سے لے کر 200 آیتوں تک جو ہے عملی شکلیں بیان کی گئی ہیں, کس طریقے سے جو ہے اپنے زندگی کو گناہوں سے بچانا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف توجہ کرنا. اس طریقے سے جیسا کہ دیکھیے سورہ کے شروع میں اللہ نے بیان فرمایا, الف لام میم, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ. اللہ تعالیٰ نے جو ہے, اللہ تعالیٰ وہ ہے جس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے, اللہ حی زندہ رہنے والا, قیوم قائم رکھنے والا, اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جس نے آپ پر کتاب کو قرآن مجید کو نازل کیا ہے جو دوسری کتابوں کی تصدیق کرتی ہے. تو اس طریقے سے شروع ہی میں سورہ کے اس حقیقت کو بیان کیا گیا ہے کہ انسان اگر حق پر ثابت رہنا چاہتا ہے دنیا اور آخرت میں, دنیا میں اور کامیاب ہونا چاہتا ہے آخرت میں, تو اللہ جو سچا معبود ہے, لا الہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں, لہذا اس پر ایمان رکھتے ہوئے اس کی جو ہے وہ کرنا چاہیے عبادت اور بندگی. اس سے کیا ہوگا, انسان حق پر رہے گا, کیونکہ توحید ہی وہ راستہ ہے جس سے دنیا اور آخرت میں کامیابی ہوتی ہے اور دنیا میں ثابت قدمی ہوتی ہے. اور توحید پر رہیں گے, اللہ لا الہ الا هو, اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے, تو معبود نہیں ہے تو اس کی عبادت میں زندگی گزرے گی, تو دنیا میں بھی حق پر رہیں گے, مرنے کے بعد قبر میں فرشتے جو ہے خوشخبری سنائیں گے, خوف نہ کرو, غم نہ کرو, تمہیں خوشخبری ہو اس جنت کی جس کا وعدہ دنیا میں تم سے کیا جاتا تھا. یہ کب ہوگا, جب ہم دنیا میں لا الہ الا اللہ پر زندگی گزاریں گے, شرک سے اپنی زندگی کا پاک کریں گے. اور دوسری آیت میں دیکھیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون, صبر کرو, اللہ کا حکم ہے, اور دوسروں کو صبر پر ابھارو. اسی طریقے سے مسلمان ہر وہ خطرے سے ثابت قدم رہے جو باہر سے خطرات آتے ہیں, چاہے اہل مشرکین کی طرف سے, کفار کی طرف سے شرک اور کفر کی دعوت دی جاتی ہے یا اہل کتاب کی طرف سے, تو ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے. سورہ کا خلاصہ دب الباب میں بتایا گیا ہے, لہٰذا ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے اور اس کے لیے جو عوامل ہوں گے اس پر عمل کرنا ہوگا. اور اس میں سب سے پہلا مسئلہ عوامل ثابت قدمی کے لیے اپنے آپ کو باہر کے خطرات, اہل کتاب کے خطرات سے, یہود و نصارہ کے شبہات سے اور مشرکین اور کفار کے شبہات سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کچھ کام کرنے پڑیں گے. ان میں سے پہلا کام کیا ہے تو کرنا پڑے گا کہ قرآن کو صحیح معنوں میں سمجھنا پڑے گا, متشابہ آیتوں کو چھوڑ کر محکم آیتوں کو سمجھ پر عمل کرنا.
محکم آیتوں کو چھوڑ کر متشابہ آیتوں کے پیچھے نہیں دوڑنا، کیونکہ یہ اہل باطل کا طریقہ کار ہے. اسی لیے جو ہے اس کے بعد ہی وہ آیت آئی، ساتویں نمبر کی آیت ہے یہ، جس آیت میں اللہ نے فرمایا هو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات واخر متشابہات فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنہ وابتغاء تأویلہ وما یعلم تأویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم یقولون آمنا به کل من عند ربنا وما یذکر الا اولو الالباب. زبردست آیت کریمہ ہے. آپ کو معلوم ہے اس لیے میں خاص طور سے بتا رہا ہوں، جڑ یہی ہے گمراہیوں کی، قرآن کو صحیح نہیں سمجھنا. اللہ کیا فرما رہا ہے اس آیت میں سنیے، اللہ ہی کی ذات ہے جس نے آپ پر قرآن کو کتاب کو نازل کیا، اس میں کچھ آیتیں محکم ہیں کچھ آیتیں متشابہ ہیں. کیا مطلب محکم؟ واضح ہے، کلیئر، جس کا معنی سب کو سمجھ میں آتا ہے. جیسے اللہ نے فرمایا وعبد اللہ ولا تشرکوا به شیئا، اللہ کی عبادت کرو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو. سمجھ میں آیا؟ کیا سمجھ میں آیا؟ بولو جواب. اللہ کی عبادت کرو سمجھ میں آیا، اللہ کی عبادت کرنا ہے اور شرک نہیں کرنا ہے، واضح آئے تھے. عبادت کرنے کا حکم ہے، شرک مت کرو، شرک سے روکا جا رہا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو عبد اللہ ولا تشرکوا به شیئا. کچھ آیتیں متشابہ ہوتی ہیں جس کا معنی عام طور پر لوگ نہیں سمجھتے ہیں، سوائے اس کا صحیح معنی اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اور علماء جو پختہ علماء ہیں وہ بہتر جانتے ہیں اس کا معنی کیا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو اللہ نے اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ وہ لوگ جو ثابت قدم نہیں ہیں، ثابت قدم نہیں ہیں، گمراہ ہیں، بھٹکے ہوئے ہیں، وہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ محکم آیتوں کو چھوڑ کر متشابہ آیتوں کے پیچھے دوڑتے ہیں. گاڑی، سیارہ، ایش ناؤ سیارہ، ہنڈائی، کسی کی ہنڈائی گاڑی نے روکا ہوا ہے 6017، گاڑی نمبر 6017 ہے. اگر کسی کی گاڑی ہے ہنڈائی جو اس ایریا میں ہے اس طرف بلڈنگ کی طرف، وہ اپنی گاڑی کو ہٹا دیں. شکریہ. ہنڈائی 6017 ہنڈائی گاڑی اس کی ہے، ہٹا دیں. تو میں بتا رہا تھا بہت اہم نقطہ ہے، حق پر ثابت قدم ہونے کے لیے اس آیت پر عمل کرنا ضروری ہے. کیا ہے یہ آیت؟ اس آیت میں اللہ نے یہ بتایا کہ قرآن جتنا ہے پورا، اس میں بعض آیتیں محکم ہیں، بعض آیتیں متشابہ ہیں، بعض کا معنی کلیئر ہے، بعض کا معنی ہمارے لیے کلیئر نہیں ہے. تو ہم کیا کریں گے؟ جو معنی کلیئر ہے وہ تو معلوم ہے، جیسے اللہ کی عبادت کرو اور کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو. متشابہ کی کوئی مثال؟ اللہ نے فرمایا جو لوگ اللہ کے راستے میں شہید ہوتے ہیں تم ان کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہیں. کیا مطلب؟ متشابہ آیت ہے یہ. کیا ہے؟ متشابہ. اور ایک آیت ہے، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو، آیت کا ترجمہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو اور اللہ تک پہنچنے کے لیے وسیلے پکڑو. وسیلہ پکڑو. اب کیا مطلب اس کا؟ متشابہ ہے. اب علماء جانتے ہیں اس کا مطلب، عام لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا مطلب ہے اس میں. جو لوگ محکم اور متشابہ، صحیح کام کیا ہے ثابت قدمی کے لیے، عامل کیا ہوگا؟ متشابہ آیت کو محکم کی طرف لوٹانا اور اس کو سمجھنا صحیح معنی، تو بھٹکیں گے نہیں. محکم کو چھوڑ کر متشابہ کے پیچھے دوڑیں گے تو شرک ہوگا، کفر ہوگا، ضلالت ہوگی، گمراہی، یہی ہوتا ہے پورا. اب دیکھیں دنیا میں شرک ہو رہا ہے نا، ان کو پوچھو کیا دلیل ہے، ارے قرآن میں اللہ وسیلہ پکڑو بولا، کون بول رہا وسیلہ نہیں پکڑنا، دل دل کیا بول رہے ہیں، اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ وسیلہ اختیار کرو. ہم وسیلہ اختیار نہیں کریں گے، ہم ضرور وسیلہ اختیار کریں گے. ارے اللہ نے تو کہا کہ مجھ سے مانگو، نہیں بھائی وہ ہے آئے تو محکم آئے تو چھوڑ دے. دیکھو اللہ بول رہا ہے وسیلہ اختیار کرو، ہم وسیلہ، ہم بزرگ کے ذریعے ہم ان کو بولیں گے ہم پریشان ہیں ہماری مرادیں پوری کیجیے، بلا وہ ہماری دعا اللہ تک پہنچائیں. اور دلیل کیا دے رہے ہیں؟ وہ آیت متشابہ والی ہے، جس کا صحیح معنی کیا ہے کہ اپنے نیک عمل کے ذریعے اپنے نیک عمل کو اللہ کا وسیلہ بناؤ، مطلب اللہ کے ناموں اور اس کی صفات کا وسیلہ بناؤ. غیر اللہ کا وسیلہ کہاں ہے؟ یا جو گزر چکے ہیں اموات مردوں کا وسیلہ کہاں ہے؟ اس میں وہ ویسے سمجھتے ہیں، محکم آیتوں کو چھوڑتے ہیں. یہ خطرناک عامل ہے جس سے انسان کی زندگی برباد ہو جاتی ہے، خطرناک چیز ہے. قرآن کو غلط سمجھنا،
اسی لیے اللہ نے اس بات کو بیان کیا، صحیح سمجھ اگر قرآن کی ہوگی تو آدمی ثابت قدم رہے گا حق پر، اور جو انسان حق پر ثابت قدم رہے گا پھر وہ گمراہی سے نہیں بچ پائے گا، وہ گمراہیوں سے بچ جائے گا، کل قیامت کے دن کامیاب ہوگا۔ اللہ نے فرمایا اور دعا ذکر کرتے ہوئے ثابت قدمی کیا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ ہدیتنا، کتنی بڑی ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب، اے ہمارے رب ہدایت کے بعد ہمارے دلوں کو ٹیڑھا مت کر۔ ہدایت اسلام میں آ گئی، ایمان لا لیا، اب اسلام کو غلط سمجھ کر قرآن کی غلط فہمی لے کر جیسے متشابہ کے پیچھے دوڑنا وغیرہ، ہم جو ہے بھٹک نہ جائیں، ہم کو بچا کے رکھ، اور وہب لنا من لدنک رحمہ، اپنی طرف سے تو رحمت ہمیں عطا فرما، یقیناً تو عطا کرنے والا ہے۔ دوسری چیز جو ثابت قدم رہے گی سورہ آل عمران میں جو بتائی گئی ہے، شہوات اور گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا۔ شہوت مطلب خواہش، خواہشات نفسانی پر کنٹرول کرنا، جو دل بولے وہ نہیں کرنا، روک۔ تو اگر ہم کنٹرول کریں گے اپنے نفس پر، بری خواہشوں کے پیچھے نہیں دوڑیں گے، ہم حق پر ڈٹے رہیں گے۔ اب حق پر یہ خواہش نفسانی نفس ابھارتا ہے، قرآن کی آیت میں اللہ نے نفس کی اس قسم کو بیان کیا، ان النفس لامارۃ بالسوء، نفس کیا کرتا ہے، نفس کی قسم کیا ہے، نفس تین قسم کا ہوتا ہے، نفس مطمئنہ، نفس لوامہ، نفس امارہ، قرآن کی آیتوں سے سب کہیں اور سے نہیں آئی یہ بات۔ تو نفس کی ایک قسم کیا ہے کہ برائیوں پر ابھارتا ہے، کر لو، اب تو افطار میں اب رات ہے نا سحری، فلم دیکھ لو، سگریٹ پی لو، کل تو روزہ ہے، کل کیا کرو، افطار میں معافی مانگ لو، کل افطار میں معافی مانگ لو، اب دیکھ لو رات میں آج پورا چھ دن سے ایک بھی پکچر میں لے گئے، ایسے ابھارتا نفس، سو جاؤ تھکے ہوئے، اب کیا درس بھی لمبا ہو گیا، لمبا تو نہیں ہوا ویسے، گھڑی میں دیکھا تھا، اب سو جاؤ، کہاں قرآن پڑھو گے تم، جاتے سونے سے پہلے انہوں بولے تھے وہ پڑھو گے، ابھارتا برائی نہیں، سو جاؤ۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا زین للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب۔ تو یہ دنیاوی چیزیں ہیں سب، ٹھیک ہے، شہوت، عورتوں کی شہوت، بچوں کی، سونا، چاندی، گھوڑے، چوپائے، کھیتی باڑی، سب کا ذکر ہے، یہ خواہشات ہیں سر، اس میں پڑھ کر، یہ دنیا کا سامان ہے، اس میں پڑھ کر اپنی آخرت کو ختم مت کرو، یہ دنیا کا سامان ہے، اللہ کے پاس بہترین چیز ہے، اس سورہ آل عمران میں پڑھی ہوئی آئے، ٹھیک ہے۔ تو بہر اس طریقے سے جو ہے شیطان جو ہے ابھارتا ہے، نفسانی خواہشات پر جو ہے ابھارا جاتا ہے، اس سے اپنے آپ کو بچائیں گے تو ہم حق پر ڈٹے رہیں گے، خواہشات نفسان، اس لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا واما من نهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى، جو اپنے نفس کو بری خواہشوں سے روک دے کوئی شک نہیں ہے کہ جنت ہی اس کا ٹھکانا ہے، خواہش ہوتی ہے لیکن خواہشات پر عمل نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ چلیے اور بھی بہت سارے بات، اور اسی طریقے سے اللہ کی طرف رجوع، لوٹنا اللہ کی طرف ہمیشہ، کیوں ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، یہ کب کریں گے دعا، رب اللہ کی طرف لوٹیں گے، ہمیشہ اپنا تعلق اللہ سے قائم کرنا، اپنے دل کو اللہ سے جوڑ کے رکھنا، اس سے کیا ہوگا، حق پر ڈٹے رہیں گے ہم، ان شاء اللہ حق پر ڈٹے رہیں گے۔ اس کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہے عمران علیہ السلام کی بیوی کا ذکر کیا، جب انہوں نے دعا کی تھی زوجت عمران، ربی انی نذرت لک ما فی بطنی، مریم علیہ السلام کی والدہ، ربی انی نذرت لک ما فی بطنی محررہ، اس کا ذکر آیا، زکریا علیہ السلام کی دعا کا ذکر آیا، ہنالک دعا زکریا ربہ قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة، سب ذکر انہوں نے دعا کی اللہ سے بڑھاپے میں، کمزوری میں، اللہ تعالیٰ نے بیٹے سے نوازا، سبحان اللہ، مریم علیہ السلام کے پاس بن موسم کا، بغیر موسم کا پھل آتا تھا، غذا آ جاتی تھی، تو زکریا علیہ السلام جب دیکھتے تھے تو کہتے تھے کہ یہ کیا سے آ گیا، ہاں یہ میرے رب نے مجھے دیا ہے، سبحان اللہ۔ انہوں نے اللہ سے دعا کی کھڑے ہو کر اور کہا کہ اللہ میں بوڑھا ہو چکا ہوں، میرا کوئی بیٹا نہیں ہے، اللہ تو بیٹا نواز دے، ہڈیاں کمزور ہو چکی ہیں، بال سفید ہو چکے ہیں، پک چکے ہیں، اللہ میرا کوئی وارث نہیں، تو مجھ کو وارث آ گیا، اللہ نے بیٹا دیا، یحییٰ بھی نام رکھا، اللہ نے نام کے ساتھ بیٹا بھی دے دیا، سبحان اللہ۔ اس طریقے سے اللہ سے دعائیں کریں، تعلق قائم کیا جائے، اور یہ رمضان یہی مہینہ ہے، اس طریقے سے جو ہے اللہ یقیناً جو ہے دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ اللہ کی طرف دعوت دینا بڑا اہم عامل ہے، یہ بھی ثابت قدمی کے لیے، آپ کے پاس علم ہے، عمل ہے، تو ساتھ میں دعوت دیجیے، اللہ نے فرمایا وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، کیا ہے آیت کا مطلب، 104 نمبر کی آیت ہے یہ سورہ عمران کی، تم میں ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو خیر کی طرف لوگوں کو دعوت دے، اور
خیر کی طرف دعوت دے، بھلائی کا حکم دے، برائیوں سے منع کرے، اور یہی لوگ فلاح اور کامیاب ہونے والے ہیں۔ لہٰذا ہم کو چاہیے کہ ہم خیر کے داعی بنیں۔ ہمارے پاس نیکی ہے، ہم جانتے ہیں توحید سنت اچھی باتیں، کچھ حدیثوں کا علم ہے، کچھ آیتوں کا علم ہے، تو ہم دوسروں تک پہنچائیں۔ پہنچائیں گے تو کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی عطا کرے گا، کیونکہ اولئک هم المفلحون۔ ٹھیک ہے، یہ چند باتیں جو ہے۔ اسی طریقے سے اخوت اسلامیہ، اللہ تعالیٰ کے لیے جو ہے بھائی بھائی، اللہ نے ہمیں سب کو بنایا ہے اخوت اسلامیہ، بھائی سب مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، تو بھائی چارگی کو مضبوط رکھنا، اس کی بھی تاکید کی گئی ہے اس سورہ مبارکہ میں۔ ٹھیک ہے، اللہ نے فرمایا تم یاد کرو چلو جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے، خون کے پیاسے تھے، اللہ نے اپنی نعمت سے تمہیں بھائی بھائی بنا دیا ہے، لہٰذا تم اپنے آپ کو اتفاق بھائی چارگی کو قائم رکھتے ہوئے ایک پلیٹ فارم پر جم جاؤ، اور ان لوگوں کے جیسے مت ہونا جنہوں نے اختلاف کیا واضح نشانیاں آ جانے کے باوجود، اور بھائی چارگی کو ختم کر دیا، ایک دوسرے کا قتل کیا، تو اس سے وہ لوگ برباد ہو گئے۔ آپ لوگ اپنے آپ کو اس سے بچائیں۔ اس کا ذکر آیا، پھر مریم علیہ السلام کا بھی واقعہ ذکر کیا گیا، کس طریقے سے جو ہے ان کی امی نے جب بیٹی پیدا کی، ان کو خواہش تھی بیٹے کی، انہوں نے بیٹی پیدا کی، تو اس کا ذکر وہ جو آیتیں ہیں شورا کے فرما و آج کا قال رب انی وضعت انثى و اللہ اعلم بما وضعت والی آیتیں ہی پڑھی گئی ہیں۔ اس کے بعد آج مزید جو ہے غزوہ بدر کے متعلق بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیتیں نازل فرمائی، جو اس کو بھی آج کی تراویح میں پڑھا گیا ہے کہ یاد کرو تم اللہ کی مدد کو جب اللہ تعالیٰ نے تمہیں غزوہ میں مدد کی۔ غزوہ بدر جو ہے رمضان میں ہوا، بہت بڑی جنگ اسلام اور کفر کے خلاف لڑی گئی ہے، جس کی اپنی جگہ سیرت میں تفصیل ہے۔ ٹھیک ہے، اس میں بہت سارے فائدے ہیں۔ غزوہ بدر، یہ بدر علاقہ جو ہے جانتے ہیں آپ، مدینہ کے قریب، وہاں یہ جنگ لڑی گئی، اور اس میں بنیادی چیز بتانے کی یہ ہے، دو تین پوائنٹس ہیں، سنیے اس کو۔ پہلی چیز کہ اسلام کو مٹانے کے لیے جو ہے صفحہ ہستی سے دنیا سے پورے کافر مل گئے تھے، پوری پلاننگ ہو گئی تھی، تو غزوہ لڑنے کی ضرورت پڑی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک خبریں آئیں کہ سارے مکہ کے کافر جو ہے مشرکین مکہ مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے جو ہے جمع ہو رہے ہیں، آ رہے ہیں، چڑھائی جمع کرنا چاہیں۔ تو وہ تو دوسرے غزوے کا تھا، فن یہ غزوہ بدر بہرا، اس کے اسباب میں سے یہ کہ مسلمانوں کا مال اور بہت ساری چیزیں ان لوگوں نے لوٹی تھی، اس کے پس منظر میں جو ہے یہ غزوہ لڑا گیا، جو رمضان کی مبارک شدت حر میں سخت گرمی میں یہ غزوہ لڑا گیا، اور اس میں جو ہے مسلمانوں کی تعداد کم تھی، 313 314 وغیرہ روایتیں ملتی ہیں، اور جو ہے ساز و سامان کی بھی کمی تھی، لیکن اللہ کے وعدے پر یقین تھا، سبحان اللہ، دیکھیں ایمان تھا مضبوط۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ بھائی اسلام کی دفاع میں لڑنا ہے، تو رمضان میں روزے میں سخت گرمی میں اللہ کے راستے میں لڑنے کے لیے صحابہ تیار، اور پہلی جنگ لڑی گئی غزوہ بدر الکبریٰ، اس طرف جو ہے 1000 کا لشکر تھا، یہاں 313 تھے، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے جو ہے، دیکھیے آدمی اسباب اپنائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کوئی کام کرے تو غیب سے اللہ مدد بھی کرتا ہے۔ 5000 فرشتے اترے، پہلے 3000 اترے، پھر جب ضرورت محسوس کی گئی، جب اللہ نے دیکھا کہ نہیں 3000 بھی نہیں، ان کو 5000 کی ضرورت ہے ہیلپ کے لیے، تو اللہ کی ہیلپ آئی، اللہ کی مدد آئی، 5000 فرشتوں کو اللہ نے اتار دیا مسلمانوں کی طرف سے لڑنے کے لیے، سبحان اللہ۔ فرشتے اتر کے لڑ رہے ہیں مسلمانوں کے ساتھ، کافروں کو مار رہے ہیں، یہ کب ہوتی ہے چیز؟ یہ علماء نے ذکر کیا، کیونکہ ساز و سامان کی کمی تھی، تعداد کی کمی تھی، قلت تھی، لیکن اللہ کے وعدے پر یقین تھا۔ اللہ نے کہا نکلو نکلو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نکلو نکلو، اطاعت فرما برداری، تو غیب سے مدد ہوتی ہے، اللہ کی طرف سے مدد ہے۔ 5000 فرشتے آئے، صحابی ہاتھ اٹھاتے تو فرشتہ اس سے پہلے مار دیتا، 5000 فرشتے آئے۔ اور غزوہ بدر میں ایک اہم چیز بتائی گئی ہے کہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد، ومن نصر الا من عند، اللہ تعالیٰ ہی مدد کرنے والا ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے مدد مانگی ایمان و یقین کے ساتھ۔ آپ واقعہ یاد کیجئے غزوہ بدر کا، کس طریقے سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ہاتھ اٹھا کر میدان میں اللہ سے دعا کر رہے ہیں مدد کی، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا صحابہ کے پاس ہتھیار کی کمی ہے، تعداد کی قلت ہے، لیکن ایمان اور توکل تھا، اے اللہ جو دعا ہے جس میں جو آئی ہے، اے اللہ یہ ٹولی، یہ مطلب یہ چند لوگ، عصابہ کا لفظ ہے اس میں، کہ چند لوگ تجھ کو ماننے والے، تجھ کو پکارنے والے تیرے لیے لڑنے آئے ہیں، اگر یہ لوگ آج قتل کر دیے جائیں گے، مار دیں گے، کل تیرا نام لینے والا، تجھ کو پکارنے والا اس زمین پر کوئی باقی نہیں رہے گا، اے اللہ کو کامیابی دے۔ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو رو کر گڑ گڑا کر اللہ سے دعا کر رہے ہیں، کون ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کس سے؟ اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں، مشکل وقت
ہر چیز کی کمی ہے لیکن ایک چیز بہت زیادہ ہے وہ ہے ایمان. اور جہاں ایمان ہوتا ہے قوی چیزیں اسباب ہتھیار کم پبلک کم. آج کل کیا ارے ہر جگہ مار رہے ہیں ایمان کتنا کم ہو جاتا ہے. ارے ہر کنٹری میں مار رہے ہیں ہر کنٹری میں مار رہے ہیں کب ہمارا اب ہماری باری کب آتی ہے ایمان کی کمزوری تو جملے کیسے بولے جاتے ہیں. کیا ہوتا کہ کہہ دیں گے بھائی اب وہ کنٹری وہ آ جا کے مان کے وہاں کا پاسپورٹ لے کے مارے ہمارے کنٹری میں کب بہت گرتا ہے ایمان کی کمزوری ہے. وہاں جو ہے کیسا ایمان تھا مضبوط آپ غور کیجیے صحابہ کا نکلے پڑھنے کے لیے. یہ نہیں سمجھا کہ مار دیں گے مر جائیں گے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں. وہ لوگ تعداد میں بھی زیادہ قوت میں بھی زیادہ ہے. تعداد قوت یہ ذریعہ ہے اسلام ٹھیک ہے یہ چھوڑنا نہیں ہے یہ جتنا ہو سکتا ہے اتنا کرنا ہے. اصل چیز ایمان و توکل. تو ان اسباب کے ساتھ ایمان و توکل تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں تھیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اٹھا کر دعا کریں آپ سسم کے جسم مبارک سے چادر پوچھیں گے. ابو بکر صدیق آگے کیا کہتے ہیں بس کیجیے اللہ ہم کو ضائع نہیں کرے گا اللہ ہمیں ضرور کامیابی دے گا بس کیجیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اتنی دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گڑ گڑا کر کی کس سے اپنے رب سے. ہم کیوں نہ دعا کریں مشکل وقت میں پریشانی کے وقت. یہ بدر کا بہت بڑا سبق ہے کہ جب بھی زندگی میں پریشانی آئے مشکل آئے ہاتھ اٹھاؤ ہاتھ اٹھاؤ. مجھے بہت اچھی لگی تھوڑی دیر پہلے جب بندہ گناہ کرتا ہے اور یہ کہتا ہے میرے رب مجھ کو معاف کر دے. اللہ کیا کہتا ہے میرے بندے کو معلوم ہے کہ اس کا ایک رب ہے جو اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے. ہم کو معلوم ہے ہمارا ایک رب ہے. کیا ہمیں معلوم ہے کہ ہمارا رب مدد کرتا ہے پھر کیوں یقین نہیں ہے. ہمارا رب ہم کو روزی دیتا ہے ہم کو معلوم ہے شفا دیتا ہے اولاد دیتا ہے بیٹا دیتا ہے بیٹی دیتا ہے پریشانیاں دور کرتا ہے. کتنا معلوم ہے تھوڑا معلوم یقین پختگی ہے مانگو اللہ سے اللہ دے گا پریشانیاں دور کر دے گا. ہوئی نہیں پریشانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اس کے بعد جنگ لڑے تو 5000 فرشتے اترے لڑنے کے لیے. 5000 فرشتہ ایک ایک فرشتے کی قوت کا کیا اندازہ کریں گے آپ. اللہ نے کیا نتیجہ کیا ہے کامیابی. نتیجہ کیا ہے کامیابی. اسی لیے انسان کو چاہیے کہ انسان جو ہے اپنے ایمان کو. اسی لیے یہ آیتیں جہاں پڑھی گئی وہیں ایک آیت امام صاحب نے پڑھی ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم العلون ان كنتم مؤمنین. تم غم نہ کرو پریشان نہ ہونا رسوا نہ ہونا پریشان. تم ہی سربلند رہو گے تم ہی ٹاپ پر رہو گے. انتم العلون تم ہی سربلند رہو گے کب ان کنتم مؤمنین اگر تم مومن ایمان ہے تو انشاءاللہ علو تمہارے لیے ہے سربلندی تمہارے لیے ہے اور کامیابی تمہارے لیے ہے. غم نہ کرو پریشان. لیکن آج ہمارا ایمان اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ ہمیں بھروسہ نہیں اللہ کے وعدوں پر ہمیں یقین نہیں ہے ٹھیک ہے. اسی طریقے سے ایک اور زبردست آیت آج پڑھی خطیب صاحب نے جس میں متقین کی صفات کو بیان کیا گیا. دو آیتیں باقی رہ گئی ہیں بس سن لیجیے دو پوائنٹس. ایک سیکنڈ لاسٹ پوائنٹ کیا ہے عدت للمتقین. جنت کو اللہ نے تیار کر دیا گیا تیار کیا ہے اس کے لیے متقین. متقین کی کچھ صفت آج کی آیتوں میں پڑھی گئی میں بتانا چاہتا ہوں. پہلی صفت یہ ہے کہ وہ خرچ کرتے ہیں خوشحالی میں بھی تنگی میں بھی. پیسہ زیادہ ہے تو بھی دیتے ہیں تھوڑا ہے تو بھی دیتے ہیں سمجھ رہے. خوشحالی ہے سیلری فل پیسہ اوسا فل آیا ہاں بھائی کہاں ہیں مدرسے والے غریب مسکین لوگ دیتے ہیں. جب کچھ بھی نہیں ہے تھوڑا ہے تب بھی دیتے ہیں ہر حال میں تنگی میں. عام طور پر کیا ہے خرچ کا مسئلہ ہے نہیں نہیں بھائی نہیں جاؤ جاؤ معاف کرو بھائی کیوں نہیں دے سکتے. ارے آپ سو ریال نہیں دے سکتے وہ ہزار ریال مانگنے کے لیے آیا آپ کے پاس ہزار ریال نہیں سو ریال دے سکتے ہیں پچاس آپ پچاس دے سکتے ہیں کیوں نہیں دے سکتے. تنگی میں بھی خرچ کرنا بڑی بات ہے. میں نے بتایا تھا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے انگور کا دانہ خرچ کیا تھا اللہ کے واسطے. تو لوگوں نے کہا تھا کہ اے ام المؤمنین آپ کیا ایک انگور کا دانہ دے رہی ہیں دو تو کچھ زیادہ انگور ہیں. تو انہوں نے کیا فرمایا تھا اس میں کتنے ذرے ہیں اور اللہ فرماتا فرمایا ہم نے مثقال ذرۃ خیر ہے یار ایک ذرے کے برابر بھی عمل کرو گے اچھا اللہ اس کا بدلہ دے گا. تو ایک انگور میں کتنے ذرے ہیں تو دو اللہ کے راستے. تو متقین کی پہلی شاندار صفت جو بیان کی گئی ہے وہ ہے کہ کیا ہے اللہ کے راستے میں ہر حال میں خرچ کرتے ہیں نمبر ایک. نمبر دو غصے کو پینے والے ہیں والکاظمین الغیظ. غصہ پینا غصہ حرام ہے یا نہیں ہے کیا مطلب غصہ حرام ہے لوگ بولتے جملے ہیں یہ میں نے بولتا ہے آپ لوگ پبلک بولتے. غصہ دنیا میں کس کو نہیں آتا لا کے سامنے بتاؤ مان لیں دنیا کے ہر انسان کو غصہ آتا ہر انسان کو پیشاب آتا بھوک لگتی نیند آتی ویسے غصہ بھی آتا. دنیا میں کون ہے جس کو غصہ نہیں آتا. تو لا تغضب جو حدیث ہے غصہ کرنا حرام مطلب غصے پر امپلیمنٹ نہیں ہونا
गुस्सा आता वो तो एक फितरी चीज है, दुनिया की कोई ताकत गुस्से को रोक नहीं सकती, कोई टैबलेट जो है गुस्से को नहीं रोक सकती। गुस्सा आता, गुस्सा आए तो जबान पर कंट्रोल करो, हाथ पैर पर कंट्रोल करो, गाली देना, तलाक दे देना, खुला का मुतालबा करना, जबान से तकलीफ दे देना मत करो, हाथ से मारना, उससे नहीं करता, लेता मारता, उससे पैर से मारता है, वो फोड़ देता है, ये फोड़ देता है, लास्ट लेके सर पर मारता है, उससे तो गुस्सा करना हराम का मतलब वो है जो उर्दू में तर्जमा किया जाता है, गुस्से पर अमल मत करो। और यहाँ यहाँ आयत में क्या है, मुत्तकी कौन है, काज़िमीन अल-ग़ैज़ अपने गुस्से को रोकता है। हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं जमानत देता हूँ, मैं गारंटी देता हूँ जन्नत के आला दर्जे की उस इंसान के लिए जो अपने गुस्से पर अमल कर सकता है लेकिन उसने नहीं किया, कबूल पा लिया अपने गुस्से, अगर वो चाहे तो इंशा अल्लाह अमला, अगर वो चाहे तो गुस्से पर अमल कर, उसके पास पावर है, कंट्रोल है, कंट्रोल नहीं बोलेंगे क्या बोलेंगे, पावर, उसके पास पावर है किस चीज़ का कि वो गुस्से पर अमल कर सकता है, मार सकता है मिसाल के तौर पर आप, लेकिन वो मार नहीं जाता है, वो चाहे तो मार सकता है, आप कुछ भी नहीं उसके सामने, लेकिन उसने क्या किया, रोक लिया अपने गुस्से को। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं जन्नत के आला दर्जे में एक महल की गारंटी देता हूँ, उसको जमानत देता हूँ। तो गुस्से को रोकना बहुत अच्छी, हदीसों में क्या है गुस्से को रोकने का तरीका, सबसे आसान तरीका बताइए जल्दी, सबसे आसान अच्छा तरीका सुन्नत नबी गुस्से पर कंट्रोल करने के लिए, गुस्सा बहुत आ रहा आजकल, बहुत आता गुस्सा, नहीं नहीं हदीस की रोशनी में भाई सब याद है, शाबाश बोलो बट जोर से बोलो, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम पढ़ना याद रखिए, क्यों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक आदमी फुल गुस्से में था, फुल गुस्से में था, रेड हो गया था पूरा लाल, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं एक ऐसी बात जानता हूँ ये पढ़ ले तो इसका सारा गुस्सा ख़त्म हो जाएगा, क्या, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, क्योंकि गुस्सा शैतान की तरफ से होता है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम पढ़ेंगे पूरा गुस्सा ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसी तरीके से मुत्तकीन की एक अहम सिफत, लोगों को माफ़ करने वाले, माफ़ कर दे, मैं तो लूंगा बदला, उसने मुझको बोला मैं उसको क्या क्या बोलूंगा, फेसबुक मेरे हाथ में, व्हाट्सएप मेरे हाथ, लोग जो है बदले बदले खतरनाक देते हैं, उंगली लगाए तो हाथ तोड़ देते हैं, उस बदले बीवी ने कुछ बोला शौहर को तो शौहर ऐसा बदला देता, ऐसा बदला बीवी को, बीवी 10 साल तक रोते रहते हैं, मैं कहीं को बोली थी कि मैं सोचती हूँ, बदले दे के बताते हैं कि मैं जो है क्या चीज़ हूँ तुमको बताऊँ, आप हैं बहुत कुछ, मैं भी बहुत कुछ हूँ, आप भी बहुत कुछ हैं, लोग भी बहुत कुछ हैं, सबके पास अपनी अपनी ताकतें हैं, लेकिन इस्लाम कहता है माफ़ करो, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जितनी तकलीफ दी गई मुझको और आपको किसी ने उतनी तकलीफ दी, माफ़ करो अल्लाह के लिए भाई, दिलों को साफ रखो, रिश्तेदारों को माफ़ करो, बीवी बच्चों को माफ़ करो, शौहर को माफ़ करो, शौहर से गलतियाँ हुई, बड़ों से गलती हुई, ठीक है, वालदैन से कुछ गलती हुई तो बड़े हैं वालदैन हैं, माफ़ करो, बच्चों से गलतियाँ हुई माफ़ करो, पड़ोसियों से गलतियाँ हुई, दोस्त अहबाब से गलतियाँ हुई माफ़ करो, क्या तुम नहीं चाहते हो कि अल्लाह ताला तुमको माफ़ कर दे, ज़मीन वालों पर रहम करो, अल्लाह ताला अर्श वाला तुम पर रहम करेगा, माफ़ी बहुत अच्छी चीज़ है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का वालों ने कितनी तकलीफ़ दी, फतेह मक्का के वक्त देखिए सारे लोगों को माफ़ कर दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतना बड़ा दिल, ऐसा दिल हमारा क्यों नहीं है भाई, हम बदले लेने पर उतरते, दोस्त दोस्त बदले लेते हैं। चलिए इसी तरीके से एक और एक उन्हीं के बारे में ये है कि वो लोग जो है जब गुनाह करते हैं गलती करते हैं तो अल्लाह याद आता है, फिर अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं और जो अपने गुनाहों को से इस्तग़फ़ार तलब करते हैं या मग़फ़िरत तलब करते हैं अल्लाह ताला उनको माफ़ कर देता है। इसके बाद एक और एक अहम आयत थी, दो किस्म के चेहरे क़यामत के दिन होंगे, बाज़ लोग वो जिनके चेहरे काले होंगे, बाज़ लोग वो जिनके चेहरे सफ़ेद होंगे, सफ़ेद चेहरे वाले कौन, काले चेहरे वाले कौन, हर आदमी अपने चेहरे को अच्छा रखना चाहता है सही दुनिया में, अब देखिए इसलिए औरतें कहीं बाहर निकलने से पहले आईने के सामने एक घंटा तो बैठ कर, अरे चलो जी देर हो रही इफ्तार की, 6 बजे जाना तो 5 बजे से बैठती, क्यों, चेहरे को खूबसूरत रखना, हर इंसान का एक पसंदीदा जुज पूरी बॉडी में सबसे ज़्यादा जल्दी जो नज़र आने वाली चीज़ फेस है, तो फेस को अच्छा रखना होता है, पाउडर लगाते क्रीमा दाढ़ी की भी बोलो, दाढ़ी अगर है तो दाढ़ी में तो शेयर बाल निकल रहता, कला कला दिख रहा, मारते रहता, गोड़ते रहता, रोज
और जब जब के जब जब गाड़ी निकाल रहेगा उस वक्त को सब गुनाह होगा उसको। औरतें भी जो है औरतों के लिए तो जायज़ है हलाल चीज़ें। अब वाइट रखना, गोरे काली और को भी गोरा बन लेना शौक, हर एक को गोरे पसंद है ना। अल्लाह ताला ने इंसान को बनाया, अल्लाह ताला जो है तो कुरान में इस बात को बयान किया गया कि क़यामत के दिन कुछ चेहरे गोरे होंगे। दुनिया में तो चेहरा गोरा रखता है इंसान, लेकिन ये दुनिया का गोरा चेहरा अगर क़यामत के दिन काला बन गया तो प्रॉब्लम मसला। दुनिया में काला था लेकिन क़यामत के दिन गोरा चेहरा हो गया उसका। जी गोरे चेहरे के लिए दो काम करना पड़ता है क़यामत के दिन, ईमान और अमल। अच्छा ये काम कर आखिरत में गोरा नहीं, दुनिया में भी गोरा। आप देखिए जो बच्चियाँ जो बच्चे जो मर्द जो औरतें ईमान में कवि होते हैं, अमल करते हैं, नमाज के पालन, कुरान की तिलावत, उनके चेहरों से नूर टपकता है, सही है या नहीं? मुनव्वर चेहरे होते हैं। बास तो चेहरे को देखकर कहते हैं कि नमाजी है या बेनमाजी है, इतनी पहचान ही बने। बच्ची जो है क्रीम लगाती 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 कोई जरूरत नहीं, मैं क्रीम हराम नहीं। कुरान पढ़ो पर्दा करो, कुरान पढ़ो पर्दा करो, अल्लाह से दुआएं करो, सजदे करो, नमाजें पढ़ो, चेहरे पर नूर आ जाते हैं। अब्बा के पैसे निकल चुके हैं, कहाँ जाते हैं पार्लर में, चक्कर पूरा खत्म हो जाता। मैं अपने चेहरों को ताज़ा रखने के लिए क्या मौजूद हुई हूँ इलाहाबाद, उसके लिए ईमान और अमल की ज़रूरत है। ये महीना ईमान और अमल का महीना है। और काले चेहरे किसके होंगे क़यामत के दिन? काफिरों के, जिन्होंने कुफर किया, फिस्क किया, बुराई। इसलिए अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह फरमाते हैं बुराइयों का असर इंसान के दिल पर भी पड़ता है और उसका असर पूरी बॉडी पर भी पड़ता है, उसका चेहरा खबीथ हो जाता है। हदीसों में देखिए जिसने फजर की नमाज़ पढ़ी पूरा जो है जमात के साथ, हदीसों में जो जिक्र किया गया कि उसका जो है पूरा दिन फ्रेश रहता है, तरोताज़ा रहता है उसका चेहरा। और जिसने नमाज छोड़ दी कसूल होता है, क्या मतलब लेजी सुस्त काहिल, चेहरा भी अजीब भी, अच्छा है बीमार दिखता, जवान है बुढ़ा दिखता। तो आज बहुत सारे लोग जो है अपने फेस की तरफ काफ़ी तवज्जो देते हैं कि हमारा फेस वाइट होना चाहिए, अच्छा रहना चाहिए, गुड लुक होने चाहिए, चमकता हुआ चेहरा होना चाहिए। चमकते चेहरे क़यामत के दिन उन्हीं के होंगे जो ईमान और अमल की ज़िंदगी में गुजारा। और ये महीना ईमान बढ़ाने का महीना, अमल ज़्यादा करने का महीना, लिहाजा कल क़यामत के दिन अपने चेहरों को तरोताज़ा रखने के लिए आज के दिन या इस ऐसे अजीब तरीन महीनों में अल्लाह पर ज़्यादा से ज़्यादा ईमान रखें और नेक अमल करें तो इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा, वरना नुकसान होगा, कल चेहरे काले हो जाएंगे। और दूसरी एक अहम बात अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह फरमाते हैं ताज्जुब होता है इंसान पर जो अपने चेहरे को साफ अच्छा रखने की बहुत फिक्र करता है लेकिन दिल को साफ और अच्छा रखने अंदर उसका ही दिल, दूसरे का दिल नहीं, अपने चेहरे को साफ रखने की तो बहुत कोशिश करता है लेकिन अपने दिल को पलीद और गंदा और फासिक छोड़ देता है। कैसा इंसान है ये जो अपने एक पार्ट की तरफ फिक्र कर रहा है दूसरे पार्ट को भूल गया है। चेहरा भी उसका, दिल भी उसका। चेहरे को तो बहुत अच्छा साबुन लगा, अच्छे अच्छे साबुन, नए नए क्रीम, और दाने नहीं निकलना, वो कालापन नहीं आना, ठीक है, डार्क नहीं होना, बहुत अंदर का दिल पलीद है, उसमें हसद है, बुग्ज है, नफरतें हैं, अदावतें हैं, उसको साफ करने की कोई फिक्र नहीं करता। चेहरा धोता है लेकिन दिल नहीं धोता। अल्लाह ताला हम सबको ज़ाहिर और बातिन को पाक करने की तौफीक फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको तौफीक दे के हम कुरान फहमी आ जाए हमारी ज़िंदगियों में और कुरान में जो इबरत की बातें उसको इबरत देने की, और अल्लाह ताला कुरान पर अमल करने वाला हम सबको मुसलमान बना दे। हमें अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक दो ज़रूरी बातें औरतों के लिए, बात भाई कबीर भाई ने हमारी शिकायत की है कि वो कल शायद ऊपर जो है क्या बिस्किट का पाउडर, बिस्किट ऐसी रहती ना, अब उसको कुचलेंगे पैर से या हाथ से ऐसे ऐसा करेंगे तो बुरा बुरा हो जाएगा, ये ऊपर जो है देखने में क्या हो रहा है मस्जिद में, बिस्किट को क्यों खाई जा रही है मस्जिद में, बच्चे लेकर आ रहे बिस्किट क्या है। हमने इससे पहले बताया था अल्लाह का घर है, इसको साफ रखने की कोशिश करें। औरतों के बारे में क्योंकि कबीर ने जो है बताया कि वह ऊपर जो है सफाई में बहुत दिक्कत और परेशानी पेश आई, लिहाजा जो है उससे अपने आप को बचाएं, दूर रखें, बाकी सफाई का ख्याल रखें। जैसे आपका घर साफ़ है, आपके कमरा साफ़ है, उससे ज़्यादा अल्लाह के घर की सफाई की फिक्र होनी चाहिए। ये बिस्किट खा के फेंक दिया बच्चा, अगर आपका बच्चा आप बच्चे को लेकर आई हैं तो बच्चों को लाना नहीं चाहिए, छोटे बच्चों को अगर लाई हैं और उसने बिस्किट खाया है कुछ नज़र आ रहा है नीचे आपको, आप साफ़ कर दीजिए, अल्लाह का घर है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में थूक देखा और साफ़ किया उसको। वो औरत जो है जो मस्जिद की जो है सफाई करती थी, उसका इंतकाल हो गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है जनाजे की नमाज़ पढ़ी, उसकी जाकर खबर नहीं है, सही है, सही हदीस है।
تو اہتمام کریں کہ اللہ کا گھر ہے میرے بھائی، ایسے مت کریں ورنہ جو عورتوں کا درس روک دیں گے پھر، اگر یہی سلسلہ رہا دوبارہ شکایت آئے تو نو مور لیڈیز پڑھیں گے پھر، صرف جینٹس مردوں کے لیے درس، محروم ہو جائیں گے آپ، مجبوری ایسا کرنا پڑتا ہے اس کا خیال کیجیے۔ دوسری بات، انشاءاللہ پرسوں جو ہمارا درس ہے وہ کل ہوگا انشاءاللہ، کیونکہ ہم مکتب کی جانب سے ابھی ہمارا عمرہ نہیں ہوا ہے اور ہمارے بہت سارے طالب علموں کا عمرہ نہیں ہوا ہے، جو دعویٰ سینٹر کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کا عمرہ ہے پرسوں انشاءاللہ، پہلا ہے ہمارا پرسوں، لہٰذا پرسوں کا درس کل ہوگا، پرسوں جو درس ہے نا پیر کا وہ کل ہوگا انشاءاللہ، صرف رہلا کیونکہ بہت پہلے سے وہ کیا بولتے ہیں اسکیجول میں، شیڈول میں کیا بولتے ہیں کہ انگریزی میں آتا ہوں اس میں جو ہے وہ لکھا ہوا تھا، اسی لیے پرسوں کا درس کل ہوگا انشاءاللہ۔ جزاکم اللہ خیر، کفارۃ المجلس پڑھنے سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔